औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना आतैना कल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वनहर इन्ना शानिअका हुवल अब्तर। अजीम है वो ज़ात जिसने हमें पैदा किया है, हमें इल्म दिया, हमारी सांसें जारी रखी और हमें गुफ्तगू और मुकालमा करने के काबिल बनाया है। खुदा का जिक्र करे, जिक्र मुस्तफ़ा ना करे, हमारे मुंह में हो ऐसी ज़बान खुदा ना करे। मोअज़्ज़िज़ मेहमानान ग्रामी और सरगोदा यूनिवर्सिटी का चौथा एडिशन सरगोदा लिटरेरी फेस्टिवल, जिसे हमने वर्चुअल एडिशन का नाम दिया है। आप सब जानते हैं, जो इस वक्त मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, कि इस वक्त पूरी दुनिया में, हमारे मुल्क में कोरोना की सूरत हाल है, वबाई सूरत हाल है। वबा के दिनों में अपनी ज़िंदगी को, इनफरादी और इज्तिमाई ज़िंदगी को कैसे महफूज रखना है, कैसे चलाना है और ज़िंदगी का ये रिश्ता और नाता कैसे आगे बढ़ाना है, ये इंसान अपने दिमाग, सोच और सलाहियतों की बुनियाद पर कर रहा है। मुख्तलिफ सरकारी और नीम सरकारी इदारे, रियासत पाकिस्तान, हुकूमत पाकिस्तान इस मामले में अपनी तमाम तर सलाहियतों का इस्तेमाल कर रही हैं। सरगोदा यूनिवर्सिटी ने पिछले 1.25 साल से इस कोरोना की सूरत हाल में जिस तरह से तालीमी और हम निसाबी सरगर्मियों को चलाया है, ये पाकिस्तान की तमाम जामियात के लिए एक रोशन मिसाल है। इस इदारे का हिस्सा होते हुए मेरे लिए फ़ख्र की बात है कि मैं अपने इस इदारे की नुमाइंदगी करते हुए इस इदारे के बारे में और इस इदारे की जो काविशें हैं सोसाइटी के लिए, समाज के लिए, तालिब इल्मों के लिए, यहाँ के बाशिंदों के लिए, इवन जो लोग यहाँ इससे बराह रास्त वाबस्ता नहीं हैं, आवाज़ के रिश्ते से, इल्म के रिश्ते से और किसी और रिश्ते से मुंसलिक हैं, उन सब तक इस इदारे की काविशों को पहुँचाना और इस इदारे के जो मुंतज़मीन हैं उन सब की काविशों को पहुँचाना मेरे लिए बायस फ़ख्र है। सरगोदा यूनिवर्सिटी का लिटरेरी फेस्टिवल का ये चौथा एडिशन है। पहले 3 एडिशन बेशतर लोग आप गवाह हैं कि जब हमें यहाँ मेहमानों को बुलाने की एक सूरत हाल मुयस्सर थी, हमने भरपूर तरीके से यहाँ की सकाफत को, यहाँ के समाज को, यहाँ के तालिब इल्मों को, यहाँ के ब्रेन को इस इदारे ने पूरी दुनिया में, पूरे मुल्क में जो है प्रेजेंट किया है। यकीनन इस सूरत हाल में जब बहुत ज़्यादा कोरोना की वबा फैली हुई है, इन सारे मामलात को चलाना बहुत मुश्किल है। यकीनन वो टीम, हमारे वाइस चांसलर साहब और उनकी टीम जो इस प्रोग्राम को चला रही है, बहुत दाद की मुस्तहिक है। तो हमारे आज का जो सेशन है इस वक्त, ये आज का दूसरा सेशन है। मैं इस सेशन के तारुफ की तरफ आता हूँ और हमारे जो मेहमानान ग्रामी हैं उनके तारुफ की तरफ आता हूँ। हमारा आज का ये सेशन लिटरेचर एंड मॉडर्न सोसाइटी के उन्वान से है। अदब और जदीद समाज के तनाजुर में हमारी आज की गुफ्तगू होनी है। मैं अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमानान ग्रामी का शुक्रिया अदा करता हूँ और फर्दन फर्दन उनका मुख्तसर सा तारुफ। यकीनन ये सब लोग अपने अपनी फील्ड में और अपने अपने सतह पे एक बड़े नाम हैं। बेशतर हमारे जो मेहमान हैं वो दर्स व तदरीस से वाबस्ता हैं और समाजी और एक इल्मी हवाले से और अदबी हवाले से बड़े नाम हैं, अपनी शनाख्त रखते हैं मुल्क भर में, मुल्क भर से बाहर।
हमारे जो पहले मेहमान हैं वो महबूब ताबिश साहब हैं, जो बुनियादी तौर पर सराइकी वसेब से हैं। सराइकी वसेब अपनी दानिश के लिहाज से हमारे पूरे पाकिस्तान में अपनी एक अलग शनाख्त रखता है, और गुज़श्ता 25-30 सालों से सराइकी वसेब के दानिश्वरों ने, शायरों ने, अदीबों ने, प्रोफेसर्स ने और बाकी अहले इल्म ने इस बात को मनवाया है कि सराइकी खित्ते के लोग अपनी एक खास वजह रखते हैं, अपनी एक खास सोच रखते हैं, उनके पास कहने को बहुत कुछ है और बहुत वैलिड कहने को है। तो महबूब ताबिश साहब उस सराइकी खित्ते के एक नौजवान जो है जहन है, ब्रेन है, वो हमारे साथ आज मौजूद होंगे। शायर हैं बुनियादी तौर पर, सफरनामा निगार हैं, मुहक्किक हैं, और जो सराइकी मज़ाहमती आवाज़ें हैं उनमें से नुमाइंदा आवाज़ के तौर पर हमारे सामने वो मौजूद हैं। बहुत इख्तिसार के साथ उनकी एक दो तख्लीकात का और किताबों का, अनहद मुरली, इश्क के रस्ते अपने, गल दायम और सराइकी कौमी तनाजुर के उन्वान से उनकी मुख्तलिफ किताबें और तहरीरें हमारे सामने आ चुकी हैं। हमारे आज के दूसरे मेहमान जनाब डॉक्टर खावर नवाजिश साहब हैं। इस वक्त शोबा उर्दू बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी में एसोसिएट प्रोफेसर के तौर पर काम कर रहे हैं। बहुत जल्दी और बहुत कम उम्री में उन्होंने अपना नाम बनाया है। उन्होंने अपनी, यकीनन इसके पीछे उनकी काविश है, इल्म के साथ, अदब के साथ उनकी वाबस्तगी है, और वो अपने आप को जो नौजवान नस्ल है, ख़ासतौर पर यूनिवर्सिटियों में प्रोफेसर्स की जो नौजवान नस्ल है, उनके बेहतरीन नुमाइंदे के तौर पर उन्होंने अपने आप को पेश किया है। वो सियासी तौर पर, अदबी तौर पर, इल्मी तौर पर अपनी एक शनाख्त रखते हैं, ना सिर्फ मुल्तान या बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी में बल्कि मुल्क भर की जामियात के अंदर वो अपनी एक पहचान रखते हैं। PhD उनकी बड़ी दिलचस्प है, एक लिसानी इशू पर उर्दू हिंदी तनाज़े के हवाले से उन्होंने अपना काम किया है, और वो संग मीर पब्लिकेशन से वो किताब जो है शाये हो चुकी है। इसके अलावा उन्होंने मशाहिर अदब के नाम से, मशाहिर अदब खाजार सियासत में, इसके उन्वान से भी एक किताब तहरीर की है। एक बहुत अच्छी किताब उन्होंने मुरतब की, अदब, जिंदगी और सियासत के उन्वान से। और इसके अलावा मुताद्दिद जो उनके अदबी और तहकीकी जो रिसर्च पेपर्स हैं वो मुल्क भर के मौक़िर जरीदों और HEC के जरायद में पब्लिश हो चुके हैं। 2017 में उन्हें बेहतरीन उर्दू रिसर्चर के अवार्ड से या यंग रिसर्चर के अवार्ड से भी जो है नवाजा गया। हमारे तीसरे मेहमान जनाब यूसुफ खालिद साहब, इसी सरगोदा की धरती से, एक बड़ा नाम, एक इंतहाई सरगोदा की सकाफत और सरगोदा की जो वज़ादारी है उसको समझने के लिए, उसका जो मुजस्सम नमूना है या उसका अमली नमूना है, उसको अगर देखना है तो यूसुफ खालिद साहब की शख्सियत उसका बेहतरीन हमारे सामने नमूना है। इंतहाई नफीस और बाज़ौक़ आदमी है, पढ़े लिखे, धीमे मिजाज के, अपनी गुफ्तगू के जरिए कायल करने वाले, दलाइल के साथ बात करने वाले। बुनियादी हवाला उनका शायर का है। बतौर शायर बहुत दिलचस्प एक बात उनके हवाले से मैं शेयर करना चाहता हूँ कि उनकी उम्र अगरचे ज्यादा है लेकिन उनके अंदर जो जज्बा है वो बहुत जवान है, और वो उनकी शायरी के जरिए हम उनके जज्बे तक पहुँचते हैं। जर्द मौसम का अजाब, अभी आंखें सलामत हैं, हवा को बात करने दें, ख्वाब सफ़र का रास्ता, और अभी हाल ही में कोसे ख्याल के नाम से कतात का एक मजमुआ उनका हमारे सामने आया है। इसके अलावा वो सरगोदा की जो अदबी महफिल हैं, इल्मी महफिल हैं, उसमें गुज़श्ता 50 साल से, कमो बेश 50 साल से वो अपना किरदार अदा कर रहे हैं, और एक हम यहाँ की जो नौजवान नस्ल है वो उनकी कई नौजवान नस्लों की तरबियत जो है वो कर चुके हैं। हमारे आज के इस मौजू के हवाले से वो हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं, और सरगोदा की नुमाइंदगी करते हुए एक तरह से वो यहाँ पर गुफ्तगू भी करेंगे। हमारे आज के जो आखिरी मेहमान हैं जनाब डॉक्टर रविश नदीम साहब, हम सब के लिए इंस्पायरिंग फोर्स की हैसियत रखते हैं। हमने जब एक तरह से यूनिवर्सिटी ज्वाइन की उस वक्त भी डॉक्टर रविश नदीम साहब का नाम एक रोशन ख्याल, एक लिबरल, एक पढ़े लिखे और एक इंतहाई मुदल्लिल प्रोफेसर और शख्स के तौर पर हमने उनको जाना। बहुत एक तरह से माशाल्लाह उनका एक ख़ास मिजाज है, रोशन ख्याली। इस खित्ते के अंदर जो समाजी सूरत हाल है, इस खित्ते की जो सियासी सूरत हाल है, इस खित्ते से मुराद पाक व हिंद की मैं बात कर रहा हूँ, इस खित्ते की जो इल्मी और अदबी सूरत हाल है उस पर निहायत गहरी नज़र रखते हैं।
فکشن ان کا خاص میدان ہے، اور عمومی طور پر جو باتیں وہ لکھتے ہیں یا جو باتیں وہ کرتے ہیں، اردو کا نقاد عام طور پر ان سے گریز کرتا ہے. شاید اس وجہ سے بھی کہ اردو کا نقاد اتنا حوصلہ نہیں پاتا کہ وہ ان کی طرح کی جو ہے وہ گفتگو جو ہے وہ باتیں کر سکے. بہت جسے کہتے ہیں کھرے انسان ہیں، انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی میں رہ چکے، پھر صاحب ظاہر اپنے کچھ معاملات کی وجہ سے یا شاید اپنی کیریئر کے حوالے سے انہوں نے انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد کو خیر باد کہا، اور پھر بعد میں پنجاب گورنمنٹ میں. اب اس وقت گورنمنٹ گریجویٹ کالج سیٹلر ٹاؤن راولپنڈی میں ہیں. منٹو شناسی ان کا خاص میدان ہے. میں نے اردو فکشن کا ذکر کیا تھا ابھی. منٹو کے حوالے سے انہوں نے بہت اچھی تحریریں اور کتابیں جو ہیں وہ لکھی ہیں. سماجی، سیاسی اور ادبی نقاد بھی ہیں، اور میں نقاد سے زیادہ ان کو ایک دانشور کی حیثیت سے، ہمارے یہاں بائی پروفیشنز مختلف لوگ ادب کے ساتھ جو وابستہ ہیں ان کو ہم عام طور پر نقاد اور محقق کے نام سے جانتے ہیں. اگر ہم گزشتہ روایت کو دیکھیں آج سے 30 40 50 سال پہلے، تو ہمارے پاس جو اردو ادیب تھا یا اردو نقاد اور محقق تھا، وہ نقاد اور محقق کے ساتھ ساتھ ایک خاص سماجی دانش کا حامل تھا. روش ندیم صاحب ان کے نمائندہ ہیں. بطور شاعر ان کا ایک الگ شناخت ہے. ٹیشو پیپر پر لکھی گئی نظمیں اور دہشت کے موسم میں لکھی گئی نظموں کے عنوان سے ان کی شاعری ہمارا جو پچھلا 25-30 سال کا کرب ہے، خاص طور پر ہمارے سماج میں جو اس کے جو بخیے ایک طرح سے ادھیڑے گئے ہیں، اور جو دہشت گردی اور باقی مسائل، اور اس ساری صورتحال میں روش صاحب نے اپنی شاعری کے ذریعے مکالمہ کرنے کی کوشش کی ہے، اور بہت شاندار مکالمہ کرنے کی کوشش کی ہے. تو یہ میں انتہائی معذرت خواہ بھی ہوں اگر میرے مہمانوں میں سے کسی کو میں کہیں پر بھی کوئی لغزش ہوئی ہو تعارف کراتے ہوئے، تو میں پیشگی معذرت چاہتا ہوں. معزز مہمانان گرامی، ہم اپنے موضوع کی طرف آ رہے ہیں. ہمارا آج کا موضوع ادب اور جدید سماج. سب سے بنیادی بات جو میں بالکل ابتدائی طور پر آپ مہمانوں سے کرنا چاہوں گا، محبوب تابر صاحب ابھی ہمیں کسی ٹیکنیکل وجہ سے جوائن نہیں کر سکے، وہ جو ہی جوائن کرتے ہیں ہم ان کو بھی ویلکم کریں گے. تو جو ہمارے معزز 3 مہمان اس وقت موجود ہیں، میں ان کے سامنے ایک سوال کی شکل میں یا اس موضوع کو کھولتے ہوئے ابتدائی رائے کے طور پر یہ جاننا چاہتا ہوں. ادب کو عام طور پر ہم فنون لطیفہ کے ذیل میں رکھتے ہیں. فنون لطیفہ یقیناً ایک وسعت کا ایک حامل دائرہ ہے، اس میں بہت کچھ آتا ہے. ادب اس کی ایک بہت ذیلی سی اور بہت کسی حد تک جسے کہتے ہیں کہ ہم بہت کم نمایاں قسم کی جو ہے وہ شاخ ہے. اور ادب کی بھی جب ہم بات کرتے ہیں تو ادب کو مزید جب ہم اس کی اصناف میں تقسیم کرتے ہیں، تو پھر میرا پہلا جو سوال ہے تمام جو ایک طرح سے پینل ہے ہمارا ان سے، کہ یہ جو ادب یا فن ہے جس کی ذیلی شاخ کے طور پر ہم ادب کو لیتے ہیں، یہ فن کسی بھی سماج کے لیے، ہم اس بحث سے فی الحال میں نہیں پڑھ رہے کہ قدیم یا جدید، کسی بھی سماج میں اس فن کی ضرورت کیوں پیش آتی ہے؟ انسان کس وجہ سے اپنے ارد گرد کے ماحول میں کسی بھی فنون لطیفہ سے جڑے بغیر رہ نہیں سکتا؟ یہ کوئی ہمارا فطری امر ہے، ہمارے فطرت کے اندر کیا ہے؟ میری خواہش ہوگی کہ میں ڈاکٹر خاور نواز صاحب سے یہ بات شروع کروں، اور پھر ہم یوسف خالد صاحب اور پھر ندیم صاحب کی طرف آئیں گے. جناب ڈاکٹر خاور نواز صاحب. جی بہت شکریہ ڈاکٹر شاہد نواز صاحب. میں سب سے پہلے تو سب دوستوں کی خدمت میں سلام عرض کروں گا، اور آپ کی جامعہ کو مبارکباد بھی دوں گا، اور ان کا شکر گزار بھی ہوں کہ اس فضا میں بھی جب بالکل ایک بیگانگی کا احساس بڑا زیادہ ہو رہا ہے، تو اس میں ایک بہرحال ایک محفل سجائی، اور ہمارے پاس جو بھی ورژنز اس وقت ہیں، آن لائن ورژنز ہیں، تو ان کو ہم استعمال میں لا رہے ہیں، اور ایک مکالمہ بہرحال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو اس میں آپ کی جامعہ کا ایک بڑا اہم رول ہے، اور یہ ایک سلسلہ جس کو جاری بھی رکھ رہے ہیں. یہ ظاہر ہے کہ لٹریری فیسٹیول کافی ہم پہلے بھی آپ کی ایک روایت کو دیکھتے رہے ہیں، اور آپ نے اس کو برقرار رکھا ان حالات کے باوجود. اس کے لیے بہرحال آپ لوگ مبارکباد کے مستحق ہیں.
دوسرا یہ جو آپ نے موضوع منتخب کیا آج گفتگو کے لیے، ہمارے اس وقت پینل میں جن کو ہم ادیبوں سے زیادہ سماجی دانشور کے طور پہ اپنے دوستوں میں دیکھتے ہیں، ڈاکٹر روش صاحب وہ موجود ہیں، یقینی طور پر یہ اس موضوع سے براہ راست بھی ان کا ایک انسلاک ہے اور اس پہ زیادہ ہمیں ان کی اہم گفتگو سننے کو ملے گی. لیکن کچھ ابتدائی باتیں یا یوں سمجھ لیں کہ ایک طالب علمانہ نوعیت کی چند باتیں وہ میں آپ کے سامنے پیش کروں گا. اس میں جو آپ نے سوال اٹھایا اسی سے ہی آغاز کرتا ہوں کہ ادب کی ضرورت کیوں پیش آتی ہے، یا ادب ایک سماج کے لیے ضروری کیوں ہوتا ہے اور کیوں لوگ اس کی طرف آتے ہیں. تو اس میں جو بڑی سادہ سی بات برس ہا برس ادب کے مطالعے سے اور اس کی تدریس کے جو مختلف ہمارے سامنے متون ہیں ان کو دیکھتے ہوئے پڑھتے ہوئے سمجھ آئی ہے، وہ یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں وہ جو فرائڈ ایک بات کہتا ہے کہ آپ کے آپ کی شخصیت اور آپ کی ذات کے اندر ہی ایسا کچھ نہ کچھ موجود ہے جو اپنا اظہار چاہتا ہے، اور آپ اگر اس اظہار کو روکنے کی کوشش کریں گے تو یہ بنیادی طور پر آپ ایک بالکل اپنے اندر ایک ڈس آرڈر کو ترویج دیں گے، اس کو ترغیب دیں گے آپ. تو اس سے بچنے کے لیے وہ جو اظہار کے اب مختلف انداز ہیں ان میں ظاہر ہے آپ نے بہت سے فنون لطیف کا ذکر کیا، تو اس میں ہی ایک ادب بھی ہے. اب ہم تو فنون لطیف کو ہم نے الگ کر لیا، اب بالکل جو جدید دنیا ہے وہ اس سارے کو ہی ایک ادب کے ہی دائرہ کار میں شمار کرتی ہے. خود آپ بھی سمجھتے ہیں بڑی اچھی طرح کہ جتنے بھی اب لٹریری فیسٹیولز ہوتے ہیں یا لٹریچر کے یا ادبی میلے ہوتے ہیں ان میں صرف شاعر یا ادیب نہیں ہوتے، ان میں ظاہر ہے کہ موسیقی سے وابستہ لوگ بھی ہوتے ہیں، ان میں جو دیگر فنون لطیف ہیں، پرفارمنگ آرٹس ہیں، ان سے وابستہ لوگ بھی ہوتے ہیں جنہوں نے براہ راست کبھی ادب تخلیق نہیں کیا، لیکن بہرحال وہ جنہوں نے ادب تخلیق کیا اس کو پرفارم کرنے میں ان کا بڑا ایک اہم رول ہے، وہ لوگ بھی ہوتے ہیں. اور تو اور اب تو جو آپ کے صحافی یا بلکہ ان کی بھی ایک اگلی شکل اینکرز کی صورت میں آئی ہوئی ہے، تو وہ بھی لٹریری فیسٹیولز میں موجود ہوتے ہیں اور وہ بھی لٹریچر کے ہی ایک طرح سے چھتری کے تلے اپنی ساری گفتگو کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ جو ظاہر ہے آپ نے بات کی ہے بڑی یہ اہم ہے. اگر یہی اسی کو ہم سمجھ لیں کہ ادب کی ضرورت کیوں ہے اور یہ سماج کے ساتھ کس طرح سے اپنے آپ کو جوڑتا ہے اور کس طرح سے اس پر اثر انداز ہوتا ہے. خیر اثر پذیری کا سوال تو بعد میں آتا ہے، اس پر تو ہم گفتگو آگے جب چلے گی آپ کے دیگر سوالات کی روشنی میں اس پہ بھی گفتگو کریں گے. تو جو مجھے اس کی سمجھ آئی ہے اب تک وہ یہی ہے کہ ہم سب جی ہمارا اپنا باطن ایک جو اظہار چاہتا ہے وہ ہمارے سامنے پھر ادب کی صورت میں ایک تخلیق کی صورت میں وہ آتا ہے. جی ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ. جناب یوسف خالد صاحب، آپ یقیناً ہم سب کے میں سے جتنے ہم لوگ یہاں بیٹھے ہیں زندگی کا متنوع اور زیادہ تجربہ رکھتے ہیں، کتابی باتیں بھی اپنی جگہ پہ اہم ہیں، لیکن آپ کی زندگی میں جتنی زندگی آپ اگر شاید آپ اس حوالے سے ہمیں جواب دیں گے تو ہم بات کو سمجھنے میں ہمارے لیے آسانی ہوگی. کیا کردار ادا کیا لٹریچر نے یا فن لطیف نے آپ کی زندگی میں؟ جناب یوسف خالد صاحب. یوسف صاحب اپنا مائک ایک دفعہ ان میوٹ کیجئے گا پھر آپ. جی آ گئی، آپ کی آواز آ گئی، پلیز. السلام علیکم جی. شاہد صاحب آواز میں ابھی بھی جو ہے وہ ایکو بہت زیادہ ہے، کوئی بات کی سمجھ نہیں آ رہی.
अपने माइक को एक दफा अगर आपने हेडफोन लगाया हुआ है उसको ठीक कीजिए, मैं इतनी देर में रविश साहब से बात करता हूँ। आप इसको जरा एक दफा सेट करवा ले, अपनी वीडियो ऑफ करके इसको सेट करवा ले, तो मैं इतनी देर में रविश साहब से बात करता हूँ। रविश नदीम साहब। सर मेरा सवाल वही है कि अदब और फन लतीफ की हमारी इंसानी जिंदगी में जरूरत क्या है? जी जी, बहुत शुक्रिया। आपने बड़े प्यारे दोस्तों को मदऊ किया है और जो अपनी अपनी सतह पर जिनसे मैं सीखता भी हूँ और जिनसे बात करके मैं एनर्जी भी लेता हूँ, इनकी मौजूदगी में एक तो डॉक्टर खावर ने इजहार के हवाले से बड़ी अच्छी निशानदेही की है। आर्ट की जो मुख्तलिफ शक्लें हैं उसमें जो कदीम तरीन चीज है जिसके साथ हम आज वाबस्ता भी हैं वो शायरी है। और उस ड्रामा बाद में इसमें शामिल हुआ, लेकिन ड्रामा करने की चीज ज्यादा थी और बाद में इसमें फिक्शन आया। और फिक्शन की उम्र जो है वो बहुत ज्यादा नहीं है अगर हम शायरी की कदामत को सामने रखें, चाहे वो फोक की सूरत में हो या जी आवाज बंद हो गई है। जी वो रविश साहब आई थिंक कोई नेट का इशू है, बाकी तो अब आपकी तरफ आवाज सही आ रही है। तो यूसुफ साहब आप मेरी आवाज सुन पा रहे हैं? अगर आप मे भी शायद उनका डिस्कनेक्ट हो गया हो, क्योंकि मुझे आप प्लीज गुफ्तगू जारी रखें सर। जी सबसे पहले तो यूनिवर्सिटी का शुक्रिया और आप अहबाब का बेहद शुक्रगुजार हूँ। आवाज में अभी इनको तो आ रही है, मुझे अपनी आवाज खुद डिस्टर्ब कर रही है, तो अगर ये कंट्रोल हो जाए तो ज्यादा बेहतर है। हमें आपकी आवाज सही आ रही है सर। सर आपकी आवाज में सही आ रही है, थोड़ा सा दिक्कत हो रही है। खैर आज का जो मौजू है वो इस लिहाज से इंतहाई अहम है कि ये सारे का सारा हमारे समाज से जुड़ा हुआ और समाज की जो मौजूदा सूरत हाल है उसको समझने के लिए बड़ा अहम है। अगर हम जदीद मुआशरे की बात करें तो दुनिया में जब सनती इनकलाब आया तो सनती इनकलाब के साथ मुआशरों में जो तब्दीली है वो बहुत ज्यादा तेजी से आई। यूरोप में सनती इनकलाब के साथ एक सरमायादाराना निज़ाम ने जड़ पकड़ी, तो वहाँ कुछ चीज़ें ऐसी रियासती सतह पर उनका एहतमाम किया गया कि जो सनती पैदावार है उसकी खपत के लिए एक तो मंडियाँ तलाश की जाए, दूसरा जो सनती पैदावार है उसके मायार के लिए कुछ असूल कुछ ज़ाब्ते जो है वो मुतय्यन की जाए। तो इस लिहाज से उन्होंने एक ऐसे तमद्दन की, एक ऐसे मुआशरे की बुनियाद रखी जहाँ चीज़ों को उनके मायार के मुताबिक परखा जाने लगा, चीज़ों को साइंसी अंदाज से देखा जाने लगा और लॉजिक रीजन के साथ बात की जाने लगी। इससे उन मुआशरों में तरक्की भी हुई, बेरोजगारी खत्म हुई, तो बहुत कुछ नए अफकार जो हैं उनके ऊपर बात हुई, इंसानी जो आज़ादियाँ उनके ऊपर बात हुई, इंसानी जो हकूक थे उनका तयन किया गया और मुआशरे में एक मोतदिल फिजा जो है या एक तवाज़ुन जो है उसको कायम रखने के लिए रियासत ने बिलाखिर अपना जो किरदार है वो अदा करना शुरू किया और ऐसे कवानीन बनाए कि जो मुआशरे के या समाज के जो बुनियादी अक़दार हैं उनकी पासदारी को यकीनी बनाया जा सके। जबकि हम अपने यहाँ देखें तो हमारे यहाँ जो निज़ाम था वो ज़्यादातर ज़रई और जागीरदाराना था। जागीरदाराना निज़ाम में एक ख़ास तरह का इस्तेहसाल
ہوتا آیا ہے اور اب بھی ہو رہا ہے. یہاں وہ آزادیاں لوگوں کو میسر نہیں تھی جو مغربی ممالک نے بعد میں حاصل کی. وہ اس معاشرے کے اپنے کچھ خرابیاں بھی ہیں اور ہمارے معاشرے کی کچھ اپنی اچھائیاں بھی ہیں. لیکن دیکھنا ہمیں یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں جو موجودہ صورتحال ہے کہ تمام جدید علوم کے ہوتے ہوئے ٹیکنالوجی اور سائنس کی تمام تر ایجادات سے ہم فیض یاب ہو رہے ہیں، لیکن شخصی سطح پر ہمارا کردار جو ہے وہ کسی بھی طور وہ قابل ستائش نہیں. اس کا سبب کیا ہے، اس کو جاننے کے لیے تھوڑا سا جو منظرنامہ ہے ہمارے سماج کا اس کے اوپر نظر ڈالنے کی ضرورت ہے. ہمارے یہاں جو خاندانی نظام تھا وہ بنیادی طور پر یوسف صاحب ہم اس کے ہماری افراد جو تھی ان کا ضامن تھا، اور وہ جو ایک معاشرتی ایک پریشر ہوتا تھا اس کے تحت لوگ ایک خاص طرح کا طرز عمل جو ہے اس کو اختیار کرتے تھے. لیکن ہوا کیا کہ آبادی کے بے پناہ پھیلاؤ کی وجہ سے ہمارے ہاں وہ جو وسائل تھے وہ سکڑتے گئے. کچھ جاگیردارہ نظام کی وجہ سے وہ تقسیم نہ ہو سکے، اور جو باقی چھوٹے موٹے تھے وہ تقسیم در تقسیم ہوتے ہوئے اس نہج پہ پہنچ گئے کہ جو لوگ ان کو ہولڈ کر رہے تھے ان کے لیے ان کے ذریعے زندگی گزارنا مشکل ہو گیا. یہاں سے وہ بگاڑ معاشرتی بگاڑ پیدا ہوا جس میں لوٹ کھسوٹ. یوسف صاحب میری آواز سن پا رہے ہیں؟ جی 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 شاہ صاحب میری آواز سر سن پا رہے ہیں؟ سر ہم اس طرف آئیں گے، یقیناً ہم اس طرف آئیں گے. میں چاہتا تھا کہ ہم ابتدائی نوعیت کی بات کر لیں، پھر ہم یقیناً ہم نے سماج کے ساتھ ادب کی جو جتنے بھی رشتے ناطے بنتے ہیں اور جو بھی کمپلیکیشنز ہیں اس کی طرف آنا ہے. میرا ابتدائی طور پر جو سوال تھا وہ یہ تھا کہ ہم اس کو ہماری زندگیوں میں بطور ہیومن بینگ ایک انسانیت کے طور پر ہمیں اس کی ضرورت فنون لطیفہ کی کیوں پیش آتی ہے. آپ نے گفتگو کر لی. میں روش ندیم صاحب سے، اس وقت ہمارا لنک ڈراپ ہو گیا تھا روش صاحب کا، تو میں چاہوں گا سر بہت اختصار کے ساتھ انسانی ضرورت کیا ہے فنون لطیفہ کی، اس حوالے سے کوئی اگر آپ ہمیں ابتدائی طور پر بات کر سکیں تو پھر ہم جی جی میں سمجھتا ہوں کہ پوری انسانی تاریخ میں کوئی بھی ایسا دور نہیں گزرا کہ جب ادب سے وابستہ لوگ سامنے نہ آئے ہوں. اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ کسی کوشش کا نتیجہ ہے یا فطرت خود بخود کرتی ہے لالے کی ہلا بندی. تو لگتا یوں ہے کہ فطرت نے ان بے زبان لوگوں کو زبان دینے کا جو اہتمام کیا وہ ادیبوں، شاعروں، دانشوروں کے ذریعے کیا، اور ان کی تمام تر جو سماجی گھٹن تھی اس کا جو ازالہ تھا، جو علاج تھا، وہ ادب کے ذریعے، فنون لطیفہ کے ذریعے ہونے لگا. اور اسی لیے میں سمجھتا ہوں یوسف کہ صاحب اور آنے والے ادوار میں بھی ادیبوں اور شاعروں کو اسی طریقے سے اہمیت حاصل رہے گی. ہمارا جو اس وقت کا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ ادب شناس لوگوں کا جو خاصاً ایک اقتصادی عمل ہے اس کا اہتمام اور اس کے لیے کوئی تربیت گاہ جو ہے وہ بنانی چاہیے. کیونکہ ادب تو لکھا جائے گا، وہ فطرت کے طور پر لوگوں کو ودیت ہوا ہے وہ کر رہے ہیں، لیکن ادب کو سمجھنے کے لیے ہمیں ابھی بہت زیادہ تربیت کی ضرورت ہے، اور یہی خامی ہے جس کی وجہ سے ادب اپنا پورا کردار ادا نہیں کرتا. یوسف صاحب آپ کی بات سمجھ آ گئی ہمیں. اگر آپ اجازت دیں تو میں آپ کی بات کو سمیٹ دیتا ہوں کہ آپ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ بنیادی طور پر انسان نے مختلف زمانوں میں اپنا کیتھارسس کرنے کے لیے اور اپنے معاملات اور مشکلات کو جو ہے زبان دینے کے لیے جو طریقہ کار اپنائے ان میں سے نمایاں ترین جو ہے وہ فنون لطیفہ ہے اور ادب ہے. یقیناً ہم آپ کی بات ہم تک بہت واضح انداز میں پہنچ گئی. روش ندیم صاحب پلیز آپ اس حوالے سے کچھ کہیں گے. یوسف خالد صاحب آپ تھوڑی دیر کے لیے اپنا مائک پلیز میوٹ کر دیں گے. جی روش ندیم صاحب. جی ڈاکٹر صاحب یہ ہے کہ میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ بنیادی طور پر ایک ایسی سرگرمی ہے جو جمالیاتی سطح پر ہمارے جذبے اور تعقل کی تسکین کرتی. تو چونکہ یہ فرد کی سطح پر بھی کرتی ہے اور اجتماع کی سطح پر بھی کرتے ہوئے یہ ہمارے خاص تہذیبی مزاج کو مطمئن کرتی ہے. اچھا، اس جمالیات سے متعلق جو مختلف پہلو ہیں اس کا اظہار
मुख्तलिफ लोग करते रहे, जैसे खावर साहब ने इशारा किया कि फ्राइड ने उसका एक पहलू उजागर किया, एक पहलू जो है रस्तू ने उजागर किया, कुछ मार्क्स ने और नेटशे ने कुछ उजागर किए। लेकिन ये है कि ये हमारा जो इमोशनल और रैशनल जो कह लें कि सेल्फ है, ये उसकी तस्कीन करती है। यानी अब देखें कि इसके अंदर जो क्राफ्ट होता है आर्ट का, वो जो है हमारे रैशनल इंटेलेक्ट को मुतमिन करता है, क्योंकि हमने एक जज्बे को एक खास क्राफ्ट का पाबंद बनाना होता है। लेकिन उस क्राफ्ट के अंदर जो उसका म्यूजिक है, उसकी अलामतें हैं, उसकी जो तशबीहात हैं, वो और फिक्र के अंदर जो मौजू है, चाहे वो रोमांस से ताल्लुक रखता है, चाहे वो किसी इस्तदलाल से ताल्लुक रखता है, वो हमारे रैशनल और इमोशनल दोनों सेल्फ को मुतमईन करता है। तो गोया ये इंसानी बातन जो है जिसकी तरफ इशारा किया गया, उस बातन के दोनों पहलू जो है रैशनल और इमोशनल, उनको मुतमईन करता आया है इज्तिमाई सतह पर भी और इंफरादी सतह पर भी। तो इसलिए ये एक नागुज़ीर है एहसास हुस्न की तस्कीन, चाहे वो जिनसे मुखालिफ के साथ जुड़ी हुई हो और उसके जरिए से वो किसी मंजर के साथ जुड़ जाए, या हमारी समातों के साथ, हमारे मुशाहिदे के साथ, हमारी हिस्सियात के साथ, वो सारी किसी ना किसी अंदाज में हमें मुतमईन कर रही होती है और हमें यूं कह लें कि एक अरफैयत की तरफ लेके जाती है, जो मौजूद हकीकत और मारूज का जो दबाव है उससे हमें निकालती है, और उस अरसे के लिए हमें, आप उसको स्पिरिचुअली कह लें, आप उसको यूं कह लें कि एस्थेटिकली कह लें, वो थोड़ा सा हमें अरफैयत की तरफ ले जाती है और हमें इत्मीनान देती है। तो ये आर्ट का एक रोल है जो हमेशा से रहा है और ये इंसानी जरूरत का हिस्सा रहा है। जी बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया रवेश साहब, आपने बहुत दाखिली कितनी तरह से ज़ौक़ है, उसकी तस्कीन है इस वक्त, क्योंकि समाज और समाज के हवाले से मुख्तलिफ मामलात आपकी दिलचस्पी है। मेरी ख्वाहिश होगी कि हम जो हमारे इस वक्त सुनने वाले हैं मैं माजरत खा हूँ कि वो बीच में कोई शाबजार इंटरनेट के मसाइल होते हैं, उसकी वजह से वो हो जाता है। तो मेरी आवाज आते हूँ, आपसे ही मैं बात कर, डॉक्टर खावर नवाजी साहब। जी शाहिद साहब, मैं आपका सवाल सुन नहीं पाया, आपकी वो जी मैं अपनी बात दोहरा देता हूँ, वो बीच में से डिस्कनेक्ट हो गया था, मैं दोहरा देता हूँ। मैं कह रहा था कि आपकी चूंकि समाज से दिलचस्पी है, आपकी तहरीरें भी हैं, हम क्या अपने सुनने वालों के साथ कोई बहुत, जैसे अभी रविश साहब ने बात की बड़ी एक क्लियर अंदाज में, जो कदीम समाज है और जो जदीद समाज है, चूंकि हमारा मौजू भी यही है अदब और जदीद समाज, तो जब तक हम ये डिफाइन नहीं कर पाएंगे, कोई हद फासिल नहीं कायम कर पाएंगे कदीम और जदीद के दरमियान, खास तौर पर साहब ये जदीद और कदामत की जो बहस है वो इल्मी तौर पर तो मगरब से आई है, तो मगरब के जिन लिखारियों ने इस पर लिखा और जिन लोगों ने इस पर काम किया और जो उनने एक लकीर खींची जिद्दत और कदामत के दरमियान, तो अगर हम इस पर थोड़ी सी गुफ्तगू आपकी सुनना चाहेंगे कि आप क्या समझते हैं कि कदीम समाज जदीद में जब ढलता है तो उस वक्त क्या वाज़ेह किस्म के खावर नवाजी साहब। जी बहुत शुक्रिया
شاہد صاحب. گزارش یہ ہے کہ ہم نے جو جدید کی ایک بڑی ابتدائی اور بڑی سادہ سی تعریف کبھی پڑھی تھی اور پھر اسی کو ہی ہم نے بہت مختلف لوگوں کے ہاں آپ جانتے ہیں کہ پھر ایک پوری جدیدیت کی کے رجحان پر لکھنے والوں نے بھی اسی کا ہی ایک طرح سے تتمہ کیا. وہ یہ ہم نے پڑھی تھی کہ جو بھی چیز پہلے سے چلی آ رہی ہو اس کو جب آپ منوان قبول کرنے سے انکار کرتے ہیں یا آپ پر جو خارج سے کوئی چیز لادی جاتی ہے, آپ پر ٹھونسی جاتی ہے, آپ اس سے انکار کرتے ہیں اور اپنے ذاتی تجربے کو اہمیت دیتے ہوئے آپ فوکسڈ ہوتے ہیں اپنے آپ کی طرف اور اس تجربے کی اہمیت کی روشنی میں, اس تجربے کی روشنی میں آپ ایک تغیر کی تھوڑی سی طرف آتے ہیں یا ایک انفرادیت کی طرف تھوڑا سا آتے ہیں, تو اس کو ہم کہتے ہیں کہ جی آپ جدید ہو گئے ہیں, آپ ماڈرن ایرا میں آپ قدم رکھ رہے ہیں. اب جب ہم پوری اپنی اس سوسائٹی کی تاریخ کو دیکھتے ہیں اور پھر اس کے ساتھ کہیں نہ کہیں علم و ادب کی تاریخ کو جوڑ کے دیکھتے ہیں تو پھر ہمیں نظر آتا ہے کہ ہر دور میں ہی کہیں نہ کہیں سے کوئی نہ کوئی ایسی آواز بہرحال ہمیں نظر آتی تھی جو اپنے طور پر منفرد آواز ہوتی تھی باقی اس وقت جو بھی آوازیں ہوتی تھی ان سے. مثلا اس میں آپ اگر شروع کرنا چاہیں اپنی لٹریچر کی ہی روایت کو سامنے رکھتے ہوئے, ظاہر ہے کہ اس دور کی آپ سوسائٹی کو بھی رکھیں گے, تو جو ہمیں 18ویں صدی عیسوی میں یا 18ویں صدی عیسوی کے اختتام پر جو ایک پوری فضا نظر آتی ہے, پھر 19ویں صدی عیسوی کا آغاز اور پھر آپ کو غالب کی آواز کی صورت میں جو اس کے ہاں ایک فکر نظر آتی ہے. اب صرف غالب نہیں ہے, جب آپ غالب کی بات کریں گے تو پھر غالب کے عہد کی ہم بات کر رہے ہیں, مطلب صرف غالب کو ہم اس عہد کے نمائندہ کے طور پہ دیکھ رہے ہیں. تو آج اس کو آپ چاہے کلاسیکی شاعر کے طور پر اپنے نصاب میں پڑھائیں, لوگوں کو بتائیں کہ جی وہ کلاسیکی شاعر ہے, وہ اور جدید شعراء جو ہیں وہ الگ سے ہیں, وہ نظم کی روایت سے شروع ہوتے ہیں, لیکن بھئی غالب کے ہاں جو ایک آپ کو انفرادیت کا عنصر نظر آتا ہے اس کو آپ کہاں لے جائیں گے. تو ہر آدمی بنیادی طور پر ہر سوسائٹی جو اپنے اندر اپنے باطن کے تجربات پر فوکس کرنا جب شروع کرتی ہے, یا کوئی وہ اشخاص جو اپنے آپ پر ایسے فوکس کرنا شروع کرتے ہیں کہ اپنے اوپر ٹھونسی ہوئی چیزوں کو منوان قبول نہیں کرتے, تو وہاں سے وہ ماڈرن ہونے کا آغاز کرتے ہیں جو ہماری ایک سادہ سی سمجھ ہے. اچھا پھر جی اس میں ظاہر ہے کہ اگلی پھر بحث طویل ہو جاتی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ جب اس میں پھر انکار آتا ہے, روایت کا انکار آتا ہے, تو پھر کہیں مذہب, مذہبی عقائد, معیارات, ان سب سے انکار کو بھی موضوع بنایا جاتا ہے کہ کیا ماڈرن سوسائٹی کا مطلب یہ ہے کہ ان تمام چیزوں سے انکار کر دیا جائے. تو یہ پھر ایک بالکل مختلف بحث ہو جائے گی, آپ اس کو سمجھتے ہیں. میرا خیال میں آپ کے جی سوال میں جواب دے چکا. جی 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 خاور صاحب شکریہ. میں روش صاحب کی طرف جانے سے پہلے بس ایک چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں. چھوٹی سی بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں آپ جو بات کر رہے تھے اور میں نے آخر میں جو اس کو کنکلوڈ مجھے جو سمجھ آئی وہ یہی تھا کہ ایک تو آپ کا جو ذاتی تجربہ ہے اور دوسرا یہ ہے کہ جو ایک انکار ہے, یقیناً انکار پہلے سے موجود چیز سے ہوتا ہے. جس چیز کا پہلے سے وجود نہ ہو اس سے انکار کیا مطلب کیا معنی رکھتا ہے. تو پہلے تو آپ کے ذہن میں یا آپ کے نزدیک جو ہم فرق کریٹ کر سکتے ہیں قدیم سوسائٹی اور جدید میں, وہ یہ دو بنیادی باتیں ہیں کہ ایک تو آپ اپنی ذات اور اپنے تجربے پر بھروسہ رکھتے ہیں, اور دوسرا جو موجود ہے اس سے انکار, چاہے وہ آپ نے جیسے وضاحت کی مذہب ہے. میں ذاتی طور پر جو سمجھتا ہوں کہ خاص طور پر مغرب میں اور امریکہ میں, یہ میں روش صاحب آپ کی طرف آ رہا ہوں اور یہ پس منظر تھوڑا سا میں آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہوئے کہ مغرب میں اور امریکہ میں جو ہیں وہ عام طور پر سٹیفن جو گرین بیلٹ ہیں اور اسی طرح سے ریمنڈ جو ہیں ولیمز ہیں, وہ ان لوگوں نے ان چیزوں کے حوالے سے لکھا بھی ہے, ان کے لیکچرز بھی ہیں, بہت ساری باتیں بھی انہوں نے کی ہیں. میں جب خود بھی ایک طالب علم کی حیثیت سے جب مختلف چیزوں کو دیکھتا ہوں تو میرے نزدیک ایک واضح قسم کو جو فرق نظر آتا ہے
قدیم اور جدید سوسائٹی میں، وہ ہے ایک اورل سوسائٹی اور ایک مینوسکرپٹڈ سوسائٹی. یعنی کہ وہ معاشرہ جب ابھی چیزوں کو محفوظ صرف یادداشت، انسانی یادداشت کرتی تھی، اور پھر سوسائٹی نے ایک طرح سے ایک نیا موڑ آیا جب سوسائٹی نے اپنے مختلف معاملات کو مختلف شکلوں میں محفوظ کرنا شروع کر دیا اور صرف یادداشت پر جو ہے وہ بھروسہ نہیں کیا. آج بھی ہم، آپ جانتے ہیں، اورل ہسٹری کی ایک نئے سرے سے اس کو ایک رینیو کرنے کی جو ہے وہ بات جو ہے وہ چل پڑی ہے. تو روش صاحب، آپ سے میرا سوال یہ ہے کہ کیا یہ ایک واضح قسم کی لکیر ہے، یہ حد فاصل ہے قدیم اور جدید کے درمیان، یا آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے علاوہ بھی کچھ نشانیاں یا علامتیں یا سمٹمز ہیں جن کو ہم ایک طرح سے لوگوں کے ساتھ ڈسکس کر سکتے ہیں کہ یہ وہ چیزیں ہیں جن کی بنیاد پر ہم سوسائٹی کو دو حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں انسانی تاریخ کے حوالے سے؟ جی ڈاکٹر روش ندیم صاحب. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. اصل میں یہ ہے کہ جدید ہونے کی جو تحریک ہے اس کا جو معیار ہے وہ یورپ ہے ہمارے، اور یورپ کے اندر یہ جدید ہونے کی سرگرمی اور مباحث دونوں جو ہیں وہ روشن خیالی پہ کھڑی ہوئی ہیں. یعنی ان کے یہاں دو چیزوں پر فوکس بہت زیادہ ہے. نمبر ایک تعقل پسندی پر اور دوسرا ہیومنزم پر. اب تعقل پسندی جو ہے وہ دراصل روایت پرستی کی ضد میں سامنے آتی، اور اس میں انڈیویجویلٹی اہم ہے جدھر خاور نے اشارہ کہ تعقل جو ہے وہ چونکہ جب روایت کے مقابلے میں کھڑا ہوتا ہے، اور یہی تعقل جو ہے وہ روایت کے اورل سسٹم کو بھی کاٹتا ہے جدھر آپ نے اشارہ کیا. لیکن اس میں ہیومنزم اہم اس سینس پہ بھی بنتا ہے کہ ہیومنزم جو ہے وہ ان شکلوں کو کاٹ دیتا ہے جدھر خاور نے اشارہ کیا کہ وہ مذہب کو کاٹتا ہے، کیونکہ وہ بھی روایت کو ڈیفینڈ کر رہا ہوتا ہے. وہ ایسی دیگر تمام شکلیں جو کسی بھی معاشرے میں تاریخی اور ثقافتی صورتوں میں صدیوں پر پھیلی ہوتی ہے ان کو وہ کاٹ دیتا ہے. لیکن اس میں یہ بات بھی اہم ہے کہ ہمارے یورپ کے اندر جو ہے جو جدیدیت ہے اس نے جو اپنا لنک بنایا جب اپنی تعقل پسندی کے تھرو یونانی قدمہ کے ساتھ، تو یہ روایت کی ایک اور شکل بھی تھی. تو گویا یوں کہہ لیں کہ بنیادی ان کا جو فوکس رہا وہ ہیومنزم اور ریشنلزم، ان دو بنیادوں پر رہا. اب ہیومنزم اور ریشنلزم نے جو کلچر ڈیولپ کیا، وہ کلچر جو ہے وہ سرمایہ داریت کے ساتھ جڑ کے اس نے جو سیاسی، معاشی، ثقافتی، علمی شکلیں بنائی، جو اس نے آرٹ کی جو جتنی بھی شکلیں دی، چاہے وہ میوزک کے ساتھ تھی، چاہے وہ فیشن کے ساتھ تھی، چاہے وہ تعمیرات کے ساتھ تھی، تو ان ساری چیزوں کی جو تشکیل کی اور معاشرے کو جو بدل کے رکھ دیا، اس کی جو فالوئنگ شپ ہے وہ ہمارے جیسے معاشروں میں وہ جدیدیت کہلائی. فالوئنگ شپ کا لفظ میں نے اس لیے کہا کیونکہ ہمارے ہاں وہ جدیدیت جو ہے وہ نوبادیات کے نتیجے میں آئی، اور مغربی نوبادیاتی تقاضوں کے اور دباؤ کے نتیجے پہ آئی. وہ ہماری کوئی ڈیمانڈ نہیں تھی، نہ بھی ہماری کوئی تاریخی فیز تھا. تو اس لیے جب ہم چیزوں کو جوڑ کے اس کو دیکھتے ہیں تو اب ہمارا ماڈرنزم جو ہے وہ اس کو آئے ابھی 100 200 250 سال سے زیادہ نہیں ہوئے. اور اس ابتدائی دور میں جب کہ ہمارے اوپر کلونیل جبر بھی بہت زیادہ ہو تو ہمارے معیارات سارے بھی ویسٹرن ماڈرنزم کے جو معیارات ہیں وہ ہے. ہم داستان کی بجائے ہم افسانے کی طرف آتے ہیں، قدیم غزل کی بجائے ہم نظم کی طرف آتے ہیں، ہم منیچر کی بجائے ہم ماڈرن لینڈسکیپ پینٹنگ کی طرف جاتے ہیں. اب قدیم ٹھمری اور خیال کی بجائے ہم پاپ اور جو شکلیں ڈسکو اور دیگر راک وغیرہ کی شکلیں اس طرف آتے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ بدلتی چلی گئی. تو اب اس میں بنیادی چیز ایک جو کانسٹنٹ ہے وہ ہے کہ دنیا کے بدلتے ہوئے معاشروں میں جو انسان کے سینس آف بیوٹی ہے وہ اپنی جمالیاتی سطح پر جو تسکین چاہتی ہے اس کی کون کون سی شکلیں اس کو مطمئن کرتی رہی. آج بھی ہمارے دیہاتوں کے اندر جو ڈھول ہے، جو مائیا ہے، وہ جو ٹپا ہے،
اس کی جو قدیم روایت سے جو جڑا ہوا ہے وہ اس کو مطمئن کرتے ہیں. لیکن ہمیں جو ہے وہ نادیہ حسن بھی کرتی ہے, ہمیں لتا بھی کرتی ہے, اور اس کی جو ماڈرن شکلیں ہیں وہ بھی کرتی. تو پھر آگے یہ بحث اور طرح سے ہو جاتی ہے کہ جو ہمارے یہاں ماڈرنزم آیا ہے وہ کس طریقے سے ہماری ثقافت کو, جو ابھی تک پوری طرح بدلی نہیں ہے بلکہ وہ شہری مراکز کے اندر محدود ہے ہماری جدیدیت, اور اس کے اوپر بھی جو ہجرت ہے دیہی علاقوں کی, اس کا دباؤ ہے جو اپنے ساتھ قدیم ثقافت کے عناصر بھی لے کے آتا ہے. تو اس لیے ہمارا جو ماڈرنزم ہے وہ بہت حد تک قدامت کی کچھ شکلوں کے ساتھ جڑا ہوا ہے, لیکن اس کے ساتھ ہمیں اپنی ثقافت, اپنی سائیکالوجی, اپنے اجتماعی جو شعور ہے, ہماری اپنی جو انڈیجنس جو ساختیں ہیں اس کے ساتھ بھی جڑا ہوا ہے, وہ بہرحال اہم ہے. جی رویش صاحب, میں جہاں تک پک کر پایا ہوں آپ کی بات, میں اگر ایک جملے میں کہنا چاہوں تو آپ تقریباً یہی کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہمارے ہاں جو جمہوریت کی شکل ہے وہ بڑی کنٹرولڈ قسم کی شکل ہے. یقیناً صاحب ظاہر یہ ہمارے سماج میں کی کنٹرولڈ نہیں ہے. یہ جو آپ نوآبادیات کا ذکر کر رہے تھے اور باقی عالمگیریت وغیرہ جو ہے اس کے حوالے سے, کہ یقیناً ہم ایک کنٹرولڈ قسم کی جو ہے جدیدیت ہمارے ہے. میں ذاتی طور پر بھی یہی سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو بات آپ نے اپنی گفتگو کے ابھی آج اسی سوال کے حوالے سے شروع میں کی کہ عقل ہے, بنیادی طور پر جو جدیدیت ہے اس کی بنیاد میں ہم عام طور پر عقل کو ڈھونڈتے ہیں, اور عقل کا تعلق ہمارے جو حواس خمسہ ہیں ان کے تجربات کے ساتھ جو ہے وہ جڑا ہوا ہے. تو حواس خمسہ اور عقل کی جو ساری بنیاد ہے وہ آج ہم بھی اگر ہم جدیدیت اس کو کرتے ہیں تو شاید ہمارے سماج نے خارجی طور پر جو خارجی مظاہر ہیں جدیدیت کے, اس میں آپ ایون زبان کہہ لیتے ہیں, آپ لباس کہہ لیتے ہیں, رہن سہن کے طریقے کہہ لیتے ہیں, وہ تو کہیں نہ کہیں اڈاپٹ کیے ہوئے ہیں, سارا کچھ ہے, لیکن جو ذہن ہیں وہ کہیں نہ کہیں ابھی جدیدیت کے اس طرح سے پوری طرح مستفید نہیں ہو سکے. ذہن ہمارے کہیں نہ کہیں ابھی بھی اس قدیم روایت اور قدیم سماج کے اندر جو ہے وہ پنپ رہے ہیں. میں یہی بات آپ کی جو ہے پک کر پایا ہوں. میں اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے یوسف خالد صاحب کی طرف جانا چاہتا ہوں. یوسف صاحب, آپ یقیناً ہم سب میں سے, میں نے پہلے بھی جیسے کہا, مختلف تجربات کے حامل ہیں. آپ نے قدیم لوگوں کا طرز زندگی ہم سے زیادہ دیکھا ہے, اور جدید آج آپ بیٹھے ہیں, آپ بہتر آبزرور کے طور پر چیزوں کو دیکھ سکتے ہیں. یہ کیا وجہ ہے کہ ہمارے لوگ یا ہمارے جیسے سماج خارجی طور پر بدل لیتے ہیں لیکن ہم ذہن نہیں بدل پاتے ہیں ہمارے؟ اس کے پیچھے کیا وجہ ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو جتنی مباحث ہیں یہ علمی حوالے سے تو تقریباً ہر جگہ ان کا تذکرہ چلتا رہتا ہے کہ تعقل پسندی جو ہے اس کا کیا رول ہے, اور ریشنلزم وغیرہ, یہ ساری باتیں میں جب اپنے معاشرے کے حوالے سے دیکھتا ہوں اور اپنی روایات اور اپنی جو قدامت پسندی آپ جس کو کہہ سکتے ہیں اس کی طرف جب میرا دھیان جاتا ہے, اور جو جدیدیت کی جو رو ہے اس کو جب میں دیکھتا ہوں تو مجھے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہم نے مغرب سے یا جدید معاشروں سے جو تمدن کو بہتر کرنے کے لیے چیزیں تھیں, یا جو اشیاء تھیں, یا جو ٹیکنالوجی کی وجہ سے جو سہولیات اور آسائشیں تھیں, وہ تو ہم نے حاصل کر لی, لیکن جو جدید ذہن تھا وہ ہم نہیں بنا پائے. اس کی وجہ کیا ہے کہ ہمارا جو کمزور نظام تعلیم ہے اس نے ہمارے اندر سوچنے کی صلاحیت مفقود کر دی, ہمارا تعلق لفظ سے کمزور کر دیا, خیال سے کمزور کر دیا, اور ہمارے ہاں ابھی جو چند لوگ سوچنے سمجھنے والے ہیں, یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایکسیپشنل کیسز. جب تک قوم میں وسیع پیمانے پر اس چیز کو رائج نہیں کیا جاتا کہ زبان جو ہے اس کو مضبوط کیا جائے, سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو بہتر کیا جائے, مطالعے کو عام کیا جائے, لوگوں میں سوال اٹھانے کی جو صلاحیت ہے اس کو پیدا کیا جائے, اور لوگوں میں جو ایک امکانات کی طرف نظر دوڑانے کا رویہ ہے اس کی طرف لوگوں کی تربیت کی جائے, تو تب جا کے یہ ہماری یونیورسٹیاں بھی جو ہے یہ بھی کوئی بہتر رول پلے کر سکتی ہے.
हमारे यहाँ जो इब्तदाई निज़ाम तालीम है, बदकिस्मती से 1965 के बाद हमने बड़ी बेदर्दी से अपने बच्चों से उनकी ज़बानें छीन ली है। ना हमें उर्दू आती है, ना अंग्रेजी आती है, ना पंजाबी आती है। अब लफ्ज़ के साथ जो मंजरनामे जुड़े हुए हैं, वो नए जो बच्चे हैं उनके ऊपर वो मंजरनामे खुलते ही नहीं। लिहाजा जब बाहर से कोई चीज़ आती है तो वो भी गैजेट की शक्ल में आ रही है, तो हम उसको कबूल करते चले जाते हैं और उसके ऊपर कोई सवाल नहीं उठाते, कोई उसके ऊपर बहस नहीं करते, कोई, क्योंकि हम बहस करने के काबिल नहीं होते। तो मेरा नुक्ता नजर हमेशा से यही रहा है कि हमें अपने इब्तदाई तालीम को इतना बेहतर करना चाहिए कि वहाँ शख्सियत साजी को भी यकीनी बनाया जाए, जबान के ऊपर जो अबूर है उसको भी यकीनी बनाया जाए, और सोचना बाकायदा एक अमल का नाम है, उसकी तरफ बच्चों की तरबियत की जाए। कि वो कहते हैं, गालिब ने कहा था कि हुई मुद्दत के गालिब मर गया, पर याद आता है वो हर एक बात पर कहना कि यूं होता तो क्या होता। ये जो रवैया है ये हमारे यहाँ स्कूलों में मौजूद नहीं रहा। सवाल उठाने की वहाँ जो रवायत है वो दम तोड़ती जा रही है, और बल्कि किसी हद तक खत्म हो चुकी है। और हम बच्चे जो है हमने उनको सिर्फ फॉलोअर बना दिया है और रट्टे की तरफ लगा दिया है। जब वो सवाल नहीं करेंगे तो उनकी गिरहें कैसे खुलेंगी, और जब वो मुआशरे में आते हैं, तजादात देखते हैं, तो उस वक्त उनका जो फिक्री इंतशार है वो अपने अरूज पे चला जाता है। और फिर इसमें जो मीडिया का किरदार है वो अपनी जगह, उसके जो बाद असरात हैं वो भी हमारे सामने है। आज आपका नौजवान जो है वो इतना बददिल है, इतना मायूस है और इतना बिखरा हुआ है कि उसे जरूरत है कि उसको कोई सीधा रास्ता दिखाया जाए। तो जब तक हम इन बुनियादी चीजों को दुरुस्त नहीं करेंगे, वो कहते हैं जब तक नर्सरी ठीक नहीं होगी, आपकी जो पैदावारी जो यूनिट्स हैं वो पूरी तरीके से अपनी पैदावार नहीं देंगे। तो इब्तदा जो है उसको ठीक करने की जरूरत है। हमारी यूनिवर्सिटियां इसलिए वो मतलूबा नतायज फराहम नहीं कर रही कि जो फीडिंग यूनिट है वहां पे हमने मेहनत नहीं की। हमें प्राइमरी एजुकेशन और मिडिल एजुकेशन को बेहतर करने के बाद ऐसी नस्ल तैयार करनी है कि जो बेदार मग़ज़ हो, जिसके पास जबान मौजूद हो, जिसके पास इज़हार यूसुफ साहब, मैं आपकी बात, जो लिखी हुई चीजों को, अदब को और जदीद जो रौज आ रही है दुनिया में, उसको समझने की सलाहियत रखती हो और इम्कानात के ऊपर उसकी नजर हो, और वो दुनिया के कोई भी नजरिया है तो उस नजरिए को परखने की सलाहियत रखती हो, ना कि उसको एज इट इज अडॉप्ट कर ले। तो ये बुनियादी जो काम है ये करने वाले हैं। बाकी इल्मी मबास हैं, उसमें हम बहुत कुछ कह सकते हैं कि मगरब में किस तरीके से ये इर्तिका हुआ और हमारे यहाँ उसका क्यों नहीं हुआ। वहां उन्होंने क्या किया कि सरमायादाराना निजाम और जो सनती पैदावारी यूनिट थी उनकी मजबूरी थी कि उन्होंने अपनी सर्वाइवल के लिए सोशल एथिक्स और बिजनेस एथिक्स जो है वो डेवलप किए। अगर वो ना करते तो मंडियों में उनके माल की खपत ही खत्म हो जाती और उनकी सर्वाइवल एट स्टेक आ जाती। हमारे यहाँ ये सूरत हाल ऐसी नहीं थी। यही वजह कि हमारा खानदानी निजाम जो था उसने बहुत हद तक इसको सहारा दिया, हमारी समाजी अख्तार को, लेकिन लेटर ऑन आहिस्ता आहिस्ता वो डाइल्यूट होता चला गया और रियासत ने वो जिम्मेदारी अदा नहीं की कि वो हमारी उन बुनियादी कदरों के लिए जो कवानीन थे उनका ख्याल करती और जिन जिन चीजों की वजह से मुआशरा बिखर रहा था उसके ऊपर नजर करती और उसको कंपोज रखने के लिए इकदाम करती। हमने ये तमाम जो नालायकियां हैं, जो कोताहियां हैं, आज हम उसका नतीजा भुगत रहे हैं। और हमारी, मैंने एक जगह लिखा भी था कि ये बेताबी, ये बेजारी, ये बेहम उलझने क्या है, मेरी तहजीब का ये सिलसिला बिगड़ा हुआ क्यों है, और सियासी शोबदा बाजू हमें इतना तो समझाओ, मतलब वतन का नौजवान हर एक से रूठा हुआ क्यों है। तो ये जो बेकरारी, बेताबी और एक उलझने हैं, इनका अगर हल नहीं किया जाएगा तो ये एक ऐसा, मैं ऐड देख रहा हूँ तो शेर मेरा था कि पढ़ रहा है जो तमद्दन बेहिस्सी की गोद में, उसकी हर बस्ती में हम जो हिसाब आने को है। हम टकराव की जानब जा रहे हैं, हम खलिशार की जानब जा रहे हैं, और जब तक ये बढ़ती हुई आबादी, बेरोजगारी, गुर्बत और ये सारी चीजें ये हमारे मुआशरे को तार तार कर रही हैं। हमें इसकी तरफ आना पड़ेगा कि अपने निज़ाम तालीम को सबसे पहले तरजीह देना होगी, तब ये बाकी नजरियात की बात होगी। मजहब अपनी जगह पे उसका भी एक मुतनाज़ा रोल भी है, उसमें मजहब का कम और मजहब के अपनाने वालों का रोल ज्यादा है। तो इसकी बेशुमार चीजें हैं जिसके ऊपर नजर रखने की जरूरत है। तो मैं समझता हूँ ये डायलॉग होते रहने चाहिए। मेरी आवाज, बुनियादी बात जो है यूनिवर्सिटियों की तरफ से ये जानी चाहिए, हुकूमत को ये सिफारिशात जानी चाहिए कि जनाब आप प्राइमरी और मिडिल एजुकेशन जो है उसको स्ट्रेंथन करें। जबान का जो
معیار है उसके ऊपर कोई समझौता न करें और किसी न किसी कोई एक हद मुकर्रर करें कि 8 साल के एजुकेशन के बाद 10 साल के एजुकेशन के बाद बच्चा जो है उसको अपनी कौमी जुबान, उसको अपनी बेशक इंग्लिश अगर जरूरी है तो उसको भी रख लें और अपनी जो अपना रीजन की जुबान है उसके ऊपर भी। तो ये जबानों को तरक्की दिए बगैर, जबानों को बच्चों में मुतारफ करवाए और उनके ऊपर पूरी तरीके से तरबियत न देकर हम किसी भी तौर अच्छा रिजल्ट जो है वो हासिल नहीं कर सकते और बेहतर मुआशरा हासिल नहीं कर सकते। तो हमारा जो मुआशरा इस वक्त है वो जदीदियत और कदामत पसंदी के दरमियान लटका हुआ है। जो डेरेदारियां थी उनमें जो दानिश, जो फोक विजडम था वो हमसे छिन गया और नई जो जदीद विजडम था, जो मॉडर्न विजडम था, उन तक हमारी रसाई जबानों के साथ हमारा ताल्लुक कमजोर होने की वजह से नहीं हो पाई। लिहाजा हम सस्पेंडेड सी सूरत हाल में है। इससे निकलने के लिए बुनियादी नौयत के काम करना पड़ेंगे और 15-20 साल बाद एक नई नस्ल जो है वो तैयार हो सकती है जो इन मौजूदात के ऊपर बेहतर सोच और समझ रखेगी और उसका नस्ब व लैन वाज़ेह होगा, उसके नजरियात वाज़ेह होंगे। बहुत शुक्रिया सर। जी शुक्रिया सर। मैं बस एक अर्ज करना चाहूंगा कि जब आप गुफ्तगू कर रहे होते हैं तो काइंडली ये देखिए, मतलब थोड़ा सा इस तरफ के मैं कुछ बीच में से कोई अगर आपसे बात करना चाह रहा हूं तो अच्छा। ये जो हमारी बात हो रही थी, यूसुफ साहब ने बहुत तफसील के साथ उस पर बात कर दी। मैं रवेश साहब और खावर नवाजिश साहब आपसे आपकी तवज्जो इस तरफ मुतवज्जे करना चाहता हूँ कि जब हम जदीद समाज की बात करते हैं तो बुनियादी तौर पर हम ये देखते हैं कि समाज दो हिस्सों में तकसीम हो चुका है। एक समाज का वो हिस्सा है जिसे हम प्रोड्यूसर कम्युनिटी कहते हैं, यकीनन जो समाज के अंदर पैदावार के ऊपर और पैदावारी जराए के ऊपर और जो पैदावारी अमल का एक तरह से मालिक है। और दूसरी तरफ साबदार समाज जो है वो कंज्यूमर सोसाइटी में जो है वो ढल चुका है। यकीनन कंज्यूमर जो होता है वो डिसीजन मेकर नहीं होता, उसके मुकाबले में जो प्रोड्यूसर है वही साबदार है, डिसीजन मेकिंग करता है। आमतौर पर हर तरह की समाज की जो बुनियादें हैं और समाज की तश्कील है और समाज के जो अकदार है वो आमतौर पर उन्हीं डिसीजन मेकर डिसीजंस के गिर्द जो है वो घूमती। तो इस सूरत हाल में जब समाज का तकरीबन बेशतर कंट्रोल प्रोड्यूसर्स के हाथ में आ चुका हो और वो प्रोड्यूसर्स के जो है प्रोड्यूसर्स की बुनियाद सरमायादारी है और उनके जहन में एक ही बात होती है कि उन्हें अपने जो वसाइल हैं उनको कैसे बढ़ाना है और अपने कंज्यूमर को कैसे इन्वॉल्व करना है और ज्यादा से ज्यादा कंज्यूमर बढ़ाने हैं। उस वक्त ऐसी सूरत हाल में एक अदीब जो है, एक फनकार जो है, वो कहाँ खड़ा है? क्या वो खुद अब इस वक्त प्रोड्यूसर कम्युनिटी का हिस्सा बन चुका है या वो खुद कहीं कंज्यूमर है? और इस सारी सूरत हाल में एक अदीब का और एक दानिश्वर का और एक फनकार का क्या किरदार बनता है इस सोसाइटी के अंदर? खावर नवाजी साहब प्लीज। जी शाहिद साहब, आपने बड़ा अहम सवाल उठाया है। ये बहुत इम्पोर्टेंट, ये समझ लें कि वो मौजू है जिस पर बात कम हो रही है, मुझे लगता है कम हो रही है। उसकी भी मुख्तलिफ वजूहात हो सकती हैं। मुमकिन है प्रोड्यूसर ये चाहता हो कि कंज्यूमर इस पर ज़्यादा बात न करे। गुजारिश ये है कि अभी कुछ अर्सा पहले मैंने कई जगहों पे उसकी मिसाल भी कोट की। आप उसकी बहुत सी बातों से इख्तलाफ कर सकते हैं, युवाल नोह हरारी की, लेकिन कुछ बातें बहरहाल ऐसी हैं कि जिन्हें मेरा ख्याल है कि सुनना बहुत ज़रूरी है। मतलब जो उसकी किताब है 21वीं सदी के 21 सबक, 21 लेसन्स ऑफ 21st सेंचुरी, उसमें वो आपकी सोसाइटी जो कंज्यूमर है उसको किस तरह से प्रोड्यूसर अपने मफादात के लिए या अपनी सोच के मुताबिक तश्कील दे रहा है, उसको बड़े अच्छे तरीके से, बड़ी तफसील के साथ बयान किया। और उसमें 2-3 बातें जो बड़ी सादा सी हैं, मैं कोशिश करता होता हूँ कि मैं बहुत ज़्यादा इल्मी इस्तिलाहात और उस तरफ ना जाऊँ और बिल्कुल एक तालिब इल्माना से अंदाज में बात करूँ। वो ये है कि वो हमें ये बताता है कि आप जो कुछ सोच रहे हैं, आपकी यानी सबसे ज्यादा पर्सनल चीज जो है वो आपकी सोच है, लेकिन अब वो भी आपकी नहीं है।
बेसिकली उसके पीछे भी एक पूरा सिस्टम है जो जिसने आपको कंट्रोल किया हुआ है। आप जो कंज्यूम कर रहे हैं बुनियादी तौर पर वो आप नहीं कर रहे, आपके अंदर या तो ख्वाहिश पैदा की गई है उसको करने की, या फिर वो बाकायदा बगैर ख्वाहिश के भी करवाया जा रहा है आपसे। और इसकी बड़ी सादा सी मिसाल हमारे वो तलबा जो गुफ्तगू सुन रहे होंगे, खास तौर पर हमारी नौजवान नस्ल, वो समझती है कि भाई आप किसी भी सोशल मीडिया आउटलेट पे बैठे हुए हैं और उसमें आप किसी एक चीज को पसंद करते हैं तो वो आपको आगे 10 चीजें उसके मुताबिक ही दिखा रहा है और वो आपसे ना चाहते हुए भी पसंद करवा रहा है। आप एक ब्रांड के पीछे भागते हैं, आप उस ब्रांड की से मिलते जुलते जो बाकी ब्रांड्स हैं, पूरी एक उसके पीछे सरमायादार ताकतें मौजूद हैं, वो आपको मजीद पसंद करवा रही हैं। आप कुछ भी ना करें, आप अपना मोबाइल पर भी कुछ नहीं कर रहे, सिर्फ एक साइड पर पड़ा हुआ है, उसकी स्क्रीन भी ऑफ है, लेकिन आप और मैं जो गुफ्तगू कर रहे हैं, मुमकिन है जब ये हमारा सेशन खत्म हो तो हमें कहीं ना कहीं उन सोशल मीडिया आउटलेट्स पर इसी तरह की कोई लिटरेचर से हवाले से गुफ्तगू वो दिखाना शुरू कर देगा कि भाई हम शायद सुने जा रहे हैं। तो बात यह है कि जब इस हद तक आप कंट्रोल्ड हो कि आप जो कंज्यूम कर रहे हैं, बुनियादी तौर पर आप समझते हैं कि जी आप कंज्यूमर हैं, आप कंज्यूम करना बंद कर देंगे तो जो प्रोड्यूसर है उस पर कोई असर पड़ेगा, ऐसा नहीं है। मतलब वो और सारी उसमें जो मुझे सबसे ज्यादा जिस किताब का मैंने हवाला दिया उसमें पसंदीदा बहस यही लगी कि भाई हम अब अपने बातिन पर भी अपना कंट्रोल जो है, अपने अंदर पर भी अपना कंट्रोल जो है वो खत्म करते जा रहे हैं। अब इस चीज को ले आए लिटरेचर की तरफ। मैं इसको लिटरेचर के साथ जब जोड़ के देखता हूं तो फिर एक सवाल मेरे ज़हन में पैदा होता है, मैं चाहूंगा कि डॉक्टर रवि साहब भी इस पे बात करें जरूर। वो सवाल ये मेरे ज़हन में होता है कि हम जो कुछ लिटरेचर जो लिख रहे हैं, जो प्रोड्यूस कर रहे हैं, जो इस वक्त तख्लीक हो रही है, क्या हम ये कह सकते हैं कि वो हमारा जाती तजर्बा है या वो हमारा ही इजहार है? क्या ऐसा तो नहीं है कहीं कि अदीब से भी अब जो कुछ वो लिख रहा है बुनियादी तौर पर लिखवाया जा रहा है, ठीक है? और उसमें भी जाहिर है कि जो उसकी टारगेट मार्केट है, यानी उसके रीडर्स हैं या वो सोसाइटी जो उसको पढ़ती है, कहीं ना कहीं उस सोसाइटी का नंबर भी मौजूद है कि मार्केट कितनी बड़ी है और किस तरह की चीजें। आप मुस्तनसर हुसैन तारड़ साहब सफरनामा खुद अपनी मर्जी से मुझे नहीं लगता कि बहुत ज्यादा लिखते होंगे, अब मुमकिन है कि उनसे उनका पब्लिशर लिखवाता हो, ठीक है? तो ये एक मैं सिर्फ एक मिसाल दे रहा हूँ और इसी मिसाल को आप पूरी सोसाइटी पे फैला सकते हैं, पूरे लिटरेचर पे आप फैला सकते हैं। बहुत शुक्रिया। मेरी गुफ्तगू तवील हो रही है इसलिए मैं चाहूंगा कि आप इसको जी खावर साहब, बड़ी बुनियादी बात आपने की है अभी कि जो तख्लीककार है, जो अदीब है, जो शायर है, जो दानिश्वर है, जो कुछ वो तख्लीक कर रहा है, कहीं ना कहीं प्रोड्यूसर ज़ाहिरी या छुपे अंदाज में कहीं ना कहीं उस पर असरअंदाज हो रहा है अपनी मर्जी की या उसकी तख्लीकात पर भी। वो जो अदीब की जो आज़ादी का हम एक नारा सुनते थे और अदीब की आज़ादी का एक हम फलसफा सुनते थे, वो हमें कहीं ना कहीं गायब होता हुआ नजर आता है। और बाज़-औक़ात मुझे तो लगता है कि अदीब, आज का जो अदीब है या तख्लीककार है, वो शऊरी या लाशऊरी, इसको मैं अगर जोड़ना चाहूँ, रवेश साहब आपकी तरफ में आना चाह रहा हूँ कि इस बात को अगर हम यूं जोड़ना चाहें कि जब सर सैयद तहरीक और मौलाना हाली और उस वक्त के बाकी जो हमारे बड़े ज़ोमा हैं, वो जब जदीदियत के नाम पर चीज़ों को, यकीनन जब हम नई चीज़ें शुरू करते हैं तो एक प्रोड्यूसर जो जहन होता है वो उसके जहन में यही बात होती है, या कारोबारी जहन जो होता है कि जब आप लोगों के पहले से मौजूद चीज़ों को जब तक रिजेक्ट उनको करने का ख्याल उनके जहन में नहीं डालेंगे या उनके बेतौकीरी या बेफायदा होने का ख्याल नहीं डालेंगे, तब तक वो नई चीज़ों की तरफ नहीं आएंगे। क्योंकि समाज या इंसान जो है वो पुरानी चीज़ों के साथ इस तरह से एडजस्ट हो चुका होता है कि नई चीज़ों को खरीदते हुए या उनको अपने पास अपने साथ जिंदगी में लाने के लिए वो बहुत एक तरह से कॉन्शियस होता है। तो जैसे हमारे उस वक्त के ज़ोमा ने जदीद अदब के हवाले से बहुत सारा, खासतौर पर मुकदमा शेर व शायरी के तनाज़ुर में बात कर रहा हूँ,
کہ انہوں نے ہماری کلاسیکی شاعری میں بہت سارے اعتراضات اٹھائے اور ایون بہت ساری باتیں کی، اور تاکہ نئے کا جواز پیدا کیا جا سکے۔ تو کیا کہیں آج کا ہمارا جو ادیب ہے وہ بھی کسی طرح سے اسی پروڈیوسر کے ہاتھ چڑھ گیا ہے، یا واقعی وہ آزاد ہو کر لکھ رہا ہے؟ جو خبر صاحب نے بات کی، جو بات میں کرنا چاہ رہا ہوں، یا میرے ذہن میں جو سوال ہے، میں آپ کی طرف آنے سے پہلے ایک بات، ہمارے جو معزز اس وقت سامعین اور مختلف ہماری وہ، ان میں سے بیشتر سوالات ایسے ہیں جو یا تو میں اپنے پینل سے بھی کر رہا ہوں یا آگے چل کر مجھے کرنے ہیں، تو یقیناً جب ہم یہ گفتگو ختم کریں گے تو کچھ نہ کچھ وقت ہم نکالیں گے، اس وقت اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو وہ ہمیں ضرور بھیجیے گا، ہم اس کو جو ہے جواب بھی میں اپنے پینل سے پوچھنے کی کوشش کروں گا۔ تو روش صاحب، جو میں نے ابھی بات کی ایک سوال کی شکل میں، اس پر آپ کی رائے کیا ہے؟ ڈاکٹر صاحب، ایسا ہے کہ جو بھی انسان کی شعوری تاریخ ہے، جس کو ہم تہذیبی تاریخ بھی کہتے ہیں، یہ 4-5-6 ہزار سال کی جو ہے، اس میں جو تہذیب ہے وہ جڑی ہوئی ہے ملکیت کے تصور کے ساتھ، طبقات کی تخلیق کے ساتھ، اور ریاست کی تخلیق کے ساتھ۔ اب یہ تینوں چیزوں کے درمیان اگر کوئی چیز کامن ہے وہ ہے طاقت، اور یہ طاقت جو ہے دراصل انسانی ذہن اور رویوں کے کنٹرول کے لیے۔ اب ظاہر ہے کہ طاقت کا یہ جو کنٹرول ہے یہ ایک ملکیت کے ساتھ جڑا ہوا ہے، ملکیت جو ہے وہ خاندان کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، اور خاندان کنٹرول ہوتا ہے اپنے کسی ایک فرد کے اوپر، اور چاہے وہ قبائلی سردار کی صورت میں ہو، چاہے خاندان کے بڑے کی صورت میں ہو۔ پھر یہی جو ہے خاندان جو ہے ایک ہماگیر سطح پر ریاستی شکل اختیار کرتا ہے۔ بنیادی بات کیا ہے کہ طاقت کے ذریعے سے سوچ اور رویوں پر کنٹرول۔ اب یہ جو کنٹرول ہے اس کو ڈسکور جو کیا گیا وہ 2 سطحوں پر کیا گیا۔ نمبر 1 طبقاتی سطح پر کسی ایک سماج کے اندر، اور دوسرا نوبادیاتی سطح پر سماج کے باہر سے جو پریشر آتا ہے وہ۔ تو ان 2 پریشرز کے اندر ہی ساری صورتحال ہے۔ اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی بھی ادیب کا کام، مجھے تو یہ لگتا ہے کہ پوری جو انسان کی تہذیبی تاریخ ہے وہ ساری کی ساری طبقات، طاقت، نوبادیات اور اس کے ذریعے سے ذہن اور رویوں پر کنٹرول کی تاریخ ہے ساری کی ساری۔ اب یہ ہے کہ جن کو کنٹرول کیا جاتا ہے وہ اس سے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں، اور جو کنٹرول کر رہے ہیں وہ اپنے کنٹرول کی نئی شکلوں کو کریٹ کر رہے ہیں، اور وہ شکلیں انسان میں جیسے جیسے علم کا اضافہ ہو رہا ہے، ایجادات کا اضافہ ہو رہا ہے، دریافتوں کا اضافہ ہو رہا ہے، وہ اپنی کنٹرول کی شکلوں کو بھی زیادہ ہماگیر اور سخت کر رہے ہیں۔ اب اس ساری تاریخ کے اندر جو ادیب کا رول رہا ہے وہ یہی رہا ہے کہ وہ انسانی آزادیوں کو، چاہے وہ اجتماعی ہے اور چاہے وہ انفرادی ہے، وہ ان انسانی آزادیوں کے لیے کام کرے۔ وہ جو طاقت کے کنٹرول سے انسان کی سوچوں کو آزاد کرائے اور انسان کے رویوں کو آزاد کرائے۔ آزادی کی یہ شکلیں وہ آرٹ کے ذریعے سے ایک جمالیاتی انداز میں کرتا ہے، سیاست میں وہ جمالیات کو تج کر پیرلل طاقت کو ابھار کر کرتا ہے، اور اسی طرح اکنامکس میں اس کی شکلیں مختلف ہیں، ثقافت میں اس کی شکلیں کچھ اور بن جاتی ہیں۔ لیکن ادیب کا جو رول ہے، فلسفی کا، دانشور کا جو بھی رول ہے، جو پین کے ذریعے سے اپنا کردار ادا کرتا ہے، لفظ کے ذریعے سے کردار ادا کرتا ہے، اس کا رول یہی ہے کہ وہ انسانی آزادیوں پر جو کنٹرول ہے اس کا شعور پیدا کرے۔ پہلے بنیادی چیز جو ہے کہ یہ ہے کہ کسی بھی ذہن کو یہ پتا ہو کہ میں کنٹرول ہوں اور میں کسی کے ذریعے سے کنٹرول ہو رہا ہوں۔ شعور کا پہلا مرحلہ یہ، اور کیسے کنٹرول ہو رہا ہوں اس کو، اس میکانزم کو سمجھنا اصل چیز ہے۔
اور اس کے بعد اس کنٹرول سے میں کیسے نکل سکتا ہوں، یہ میکانیات کی اگلی شکل۔ تو میرا خیال ہے کہ جو بنیادی طور پر جو ٹکراؤ ہے یا کشمکش ہے یا جو کہہ لیں کہ جو جدلیات ہے، وہ بنیادی طور پر کنٹرول اور آزادی کی ہے، جسے ایک ادیب جو ہے وہ شعور کی سطح پر شاعری کے ذریعے کرتا ہے، یا وہ افسانے کے ذریعے سے، یا تنقید کے ذریعے سے، یا فلسفے کے ذریعے سے۔ تو یہ رول جو ہے ایک ادیب نے کرنا ہوتا ہے۔ یہی بحث ہمارے قرب و جوار کی تاریخ کے اندر ادب برائے زندگی اور ادب برائے ادب کی صورت میں رہی ہے، ترقی پسند اور مارکسی ادب کی صورت میں رہی ہے۔ جب یہ سر سید والے معاملات سامنے آئے جدھر آپ نے اشارہ کیا ہے، تو پرابلم یہ ہے کہ سر سید پہلے کولونائزڈ لوگ تھے۔ تو اس کی طرف فرانس فنان والی جو کتاب ہے اس کے اندر خود فرانس فنان نے بھی اور اس کے دیباچے میں سارتر نے بھی باتوں کی طرف اشارہ کیا ہے کہ جو ابتدائی کولونائزڈ لوگ ہوتے ہیں وہ ان کے اندر مزاحمت کی شکل نہیں ہوتی، وہ قبولیت کی شکل ہوتی ہے، وہ مزاحمت کر ہی نہیں سکتے۔ لہذا سر سید اس کی بہترین مثال ہے ہمارے۔ اس سے اگلی نسل نے مزاحمت شروع کی ہے اور اس کی جو مزاحمت ہے وہ رینڈم ہے، لیکن اس سے اگلی نسل جو ہے سجاد ظہیر تک آتے آتے اس نے اس شکل کو بہت ترقی بھی دی، وہ کنٹرول کو سمجھا بھی، وہ نوآبادیات کے معاملات کو سمجھا بھی، اور اس کے بعد جو ترقی پسند ادب کی ساری شکلیں سامنے آئی انہوں نے صورتحال کو اور وضع کیا، لیکن بعد میں پھر اس پر بھی کنٹرول کر دیا گیا۔ آج جو ہماری معاصر صورتحال ہے اس میں یہ ساری شکلیں بھی غائب ہیں اور کنٹرول بہت شدید ہے، اور اس میں کنٹرول کے بہت سارے نئے ٹولز آئے ہیں جو سجاد ظہیر کے دور میں نہیں تھے، جو سر سید کے دور میں نہیں تھے۔ اور وہ شکلیں کیا ہے؟ سر سید کے دور میں تو نصاب میڈیا کی شکل تھا، لیکن اب ہمارے ہاں میڈیا جو ہے اس کی شکلیں اتنی زیادہ بن چکی ہے، وہ فلم اور تھیٹر اور اخبار اور رسالے اور یہ سوشل میڈیا، یہ نیٹ، یہ وہ اتنا زیادہ کنٹرولڈ ہو گیا ہے۔ اس کے ساتھ جو ریاستی ہم آہنگی ہے وہ جب جڑ کے چیزوں کو دیکھتی ہے، اور اس میں جو طبقاتی کشمکش کا جو جبر ہے جتنا بڑھ گیا ہے، اس میں اب ادیب کا رول کیا ہو، اور وہ ادیب کا جو حقیقی رول ہے وہ کون کون ادیب ادا کر رہا ہے، اس کے اوپر جو بحث ہے وہ ابھی تک رکی ہوئی ہے ہمارے۔ اور ہمیں ہمارا جو معاصر جو نیا ادیب ہے یا نقاد ہے وہ ہمیں اس مسئلے کو مزید الجھا رہا ہے، وہ معاملات کو سیٹل نہیں کر رہا سجاد ظہیر کی طرح۔ تو آگے آپ بحث کریں گے تو اس میں مزید حصہ بھی ڈالیں۔ جی ڈاکٹر رویش ندیم صاحب، جی آپ نے بڑی اچھی گفتگو کی، اور خاص طور پر جو آپ کے کنکلوڈنگ ریمارکس ہیں کہ ہمارا جو آج کا ادیب ہے، نقاد ہے یا دانشور ہے، وہ کلیئر نہیں ہو پا رہا، واضح نہیں ہو پا رہا، بلکہ وہ گتھی کو سلجھانے کی بجائے مزید الجھانے کی طرف جو ہے اس کا ایک طرح سے میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں ڈاکٹر صاحب کہ اس میں ایک چیز بڑی اہم ہے کہ جس طرح سے سوسائٹیز کو اور ایک عالمگیریت کے اثرات کے تحت لوگوں کو اتنی زیادہ چیزوں میں انوالو کر لیا گیا ہے، ایک فرد کے طور پر جب میں دیکھتا ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ آج سے 30 سال پہلے فرد جو ہے وہ فار ایگزامپل اپنے روزمرہ زندگی میں 3 چیزوں میں یا 5 چیزوں میں انوالو ہوتا تھا، تو آج اس کے مقابلے میں 20 چیزوں میں انوالو ہے۔ آج ہم نے جو مین سٹریم میڈیا ہے اس کے ساتھ بھی اپنا لنک قائم رکھنا ہے، ہم نے جو واٹس ایپ گروپس کی شکل میں سوشل میڈیا کی ایک شکل ہے، دوستوں کے گروپس اور کولیگز کے اور رفقا کار اور ان میں بھی انوالو ہونا ہے، ہم نے فیس بک کی شکل میں ایک جو فورم میسر ہے جس میں کوئی خاص قسم کی جسے کہتے ہیں کہ کانٹ چھانٹ نہیں ہے، بظاہر وہ ایک آزاد فورم ہے لیکن میں وہی بات آ جاتی ہے کہ وہ بھی آزاد تو نہیں ہے، وہ بھی کنٹرولڈ ہے، وہاں بھی ہم نے انوالو ہونا ہے، ہم نے اپنی فیملی کے مطلب جتنے آپ دیکھتے چلے جائیں گے ایک فرد جو ہے وہ اتنا زیادہ۔ اسی طرح سے مثلا میں جب ایک بطور ادب کے طالب علم کے، اور یہ بات میں آپ تینوں دوستوں سے مطلب شیئر کرنا چاہتا ہوں اور میں اس پہ رائے بھی لینا چاہتا ہوں کہ کیا یہ بہتر بات ہے یا یہ مجھے تو ایک لحاظ سے عجیب سا لگتا ہے۔ مثلا ہم
आज से 40 साल पहले जब उर्दू के नकाद और मुहक्किक या किसी बड़े दानिश्वर को पढ़ते थे तो हमें लगता था कि वो अदीब नकाद जो है वो एक खास हिस्से, अदब के खास हिस्से, मतलब शायरी का नकाद हम उसको कंसीडर करते थे। इसी तरह से हम किसी को फिक्शन या नावल का नकाद कंसीडर करते थे। आज अब जो इस वक्त हम जदीद नकादों की जो खेप देखते हैं या एक जो नस्ल देखते हैं, मैं बहुत कम देखता हूं कि कोई नकाद ऐसा है जो अपने आप को क्लेम करता है कि मेरी फील्ड नावल है, मैं नावल पे ही बात कर सकता हूँ, या मैं शायरी पर ही बात कर सकता हूँ, या मैं नज्म पर ही बात। जब मैं नकाद को पढ़ता हूँ तो मुझे लगता है कि वो हर चीज पर बात करना चाहता है, जबकि हम ये सब जानते हैं कि हर चीज को परखने के जो बुनियादी असूल हैं वो एक दूसरे से बाजुकात मुतसादम होते हैं। मसलन आप फिक्शन पर जब बात करते हैं और फिक्शन की रियलिटीज पर बात करना शुरू करते हैं तो वो असूल वहां जो लागू होते हैं वो आपके अगर जहन में, और आप शायरी पढ़ना शुरू कर दें तो बड़ी गड़बड़ हो जाती है। तो ये जो एक हमारा जो एक प्रॉब्लम आ गया है कि फर्द को इतना ज्यादा इन्वॉल्व कर दिया गया है, अदीब को भी और ओवरऑल एक समाजी फर्द की बात कर रहा हूँ। फिर इसी के साथ एक और चीज भी मैं ऐड करना चाहता हूँ कि समाज के मामलात इतने हावी हो गए हैं फर्द पर कि वो अपनी फितरत और उसके इर्द गिर्द जो फितरत है, मज़ाहिर फितरत है, वो उनसे इतना कट ऑफ हो गया है, उनका उन चीजों के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। वो जो लानजाइनस ने हमें तस्वुर दिया था कि जब आप फितरत के साथ जुड़ते हैं तो आपके अंदर उल्वियत पैदा होती है, आपके अंदर वुसअत पैदा होती है, गहराई पैदा होती है, क्योंकि मज़ाहिर फितरत। अब मुझे ये लगता है कि जदीद समाज में इंसान एक जिसे कहते हैं ना मजबूर होकर, या उसको मजबूर कर दिया गया है कि वो हर वक्त जिस्म उसका किसी और चीज में इन्वॉल्व है, जहन उसका किसी और चीज में इन्वॉल्व है, जबान से वो कोई और चीज बोल रहा है। बैक वक्त आपके मुख्तलिफ हवास जो हैं या आज़ा जो हैं वो मुख्तलिफ कामों में लगे हुए हैं। तो ऐसी सूरत में जो बात आप रविश साहब कर रहे थे कि वो साहब गुत्थी सुलझेगी नहीं, वो बल्कि मजीद उलझेगी। तो इसी सारी गुफ्तगू के पस मंजर में मैं यूसुफ साहब से बात शुरू करूंगा और फिर बाकी अब आपकी तरफ आऊंगा। यूसुफ साहब बहुत इख्तिसार के साथ, क्योंकि अब हम अपने क़ुआम के आहिस्ता आहिस्ता इख्तिताम की तरफ भी जा रहे हैं, सिर्फ ये बताइए कि ये जो स्पेशलाइजेशन थी किसी जमाने में हमारे यहाँ अदीब के यहाँ, वो शायर था। अब आप देखिए गुज़श्ता कुछ अरसे से आप देख रहे होंगे हमारे यहाँ अच्छे खासे बड़े बड़े नाम, मैं अगर मतलब मुनासिब नहीं समझता कि मैं अफराद के नाम हूँ, लेकिन इतनी नाम होता है और उसके बाद वो किसी दूसरी सिंफ में जब जाते हैं तब आजमाई करते हैं, वो उस तरह से अपने आप को जाहिर भी नहीं कर पाते। उसके बावजूद भी ऐसा क्यों है? ये जो हमारे अंदर लपक है और ज्यादा से ज्यादा की हवस है, ये क्या है? क्यों इसका प्रॉब्लम आ गया और क्या ये हमारे अदब और अदीब को किस तरह से इफेक्ट कर रही है? यूसुफ खालिद साहब। शायद नवाज साहब, बुनियादी चीज ये है कि हमने इंसान को ना तो हकीकी मुसर्रत से उसका तारुफ करवाया है, ना उसे ये बताया है कि मुतमईन कैसे रहा जा सकता है, और ना ये बताया है कि चीज़ों के इंतखाब में फ़र्क का कौन सा निज़ाम होता है। आप आम मादी चीज़ें जो मादी हवाले से हमारे लिए अहम होती हैं, आप बाज़ार में कोई चीज़ खरीदने जाते हैं मसनूआत में से, तो आप के मद्देनज़र क्या होता है कि आपको जो चीज़ मिले वो अच्छी हो, मायारी हो और कीमत के लिहाज से मुनासिब हो। तो उसके अलावा उस जैसी बेशुमार चीज़ें जो हैं जिनको आप नज़रअंदाज कर देते हैं और किसी एक चीज़ को आप अपने लिए मुंतखब करते हैं। ये जो हक़ इंतखाब है या ये आज़ादी है इंतखाब की, इसके पीछे बुनियादी चीज़ जो है वो आपकी सोच है, आपका फहम है, जिसको डेवलप करना ज़रूरी है कि आपको ये पता चल सके कि कौन सी चीज़ हमने इख्तियार करनी है, कौन सी चीज़ हमने इख्तियार नहीं करनी, और उसको तरजीही बुनियादों पर इख्तियार करना ज़रूरी है। अच्छा, उसके पीछे बुनियादी जो हमें इंसान को चाहिए क्या? खुशी, मुसर्रत, इत्मीनान और ज़िंदगी में एक ख़ास किस्म का खुशगवार सा माहौल, यही चाहिए ना। तो ये जब तक हमें पता ही ना होगा इत्मीनान चीज़ किस चीज़ का नाम है, मुसर्रत किन चीज़ों में है, मुसर्रत और लज़्ज़त में क्या फ़र्क है, ये जो मादी हवाले से चीज़ें आ रही हैं, ये मुसर्रत मुझे बहम पहुँचा रही हैं या मेरे लिए मज़ीद इंतशार का बायस बन रही। तो ये तरबियत, मैंने पहले भी इशारा किया कि ये तरबियत जो है इसकी कमी है, इसकी तरबियत आ जाएगी तो ये जो एक हवस है कि इधर भी हाथ मारो उधर भी हाथ मारो, अपना नाम बनाने के लिए भाग दौड़ करो, वो खत्म हो जाएगी। क्यों आजकल ये कहा जाता है कि शायर, अदीब
या जितने भी फनून लतीफ़ा से लोग हैं वो रियाजत से दूर हो गए। अब मैं देखता हूँ कि फेसबुक के ऊपर लोग लिखते हैं, लिखने के बाद बगैर सोचे समझे उसको पोस्ट कर देते हैं। हालांकि होना तो ये चाहिए कि जो आपने लिखा है आप कुछ देर उसको अपने पास रखें, फिर उसको तनकीदी शऊर के जरिए देखें, परखें कि उसमें क्या चीज है जो इस काबिल है कि उसको शाया किया जाए, क्या नहीं है। तो ये रवैये जो हैं, रवैयों को जब तक आप बेहतर नहीं करेंगे, ये जो सनती माहौल है या जो पैदावारी माहौल है या जो चीजें बनाने वाले हैं वो तो आपको खरीदने की कोशिश करेंगे, वो तो आपको अपना गाहक बनाएंगे, वो तो सारिफ की तरफ लपकेंगे इसलिए कि उनका मुफाद उसी में है। लेकिन सारिफ को तैयार करना चाहिए हमें कि वो देखे कि भाई इस ढेर सारी भीड़ में उसे अपने लिए खुशी कहाँ से तलाश करनी है, मुसरत कहाँ से तलाश करनी है। एक अच्छा शेर आपको जितना जी सरशार कर यूसुफ देता है साहब वो बहुत उसी आदमी को शुक्रिया, पता है बहुत जिसके पास शुक्रिया, कोई आपने इल्मी बड़ी अदबी अच्छी ज़ौक़ होगा। बात अगर की वो कि ज़ौक़ असल ही नहीं है में हमें तो वो शेर जो है वो उसका मुतबादल नहीं हो सकता हमें जो इंतखाब उसको करने के मादी हवाले मामले से में चीजें मिल रही हैं मोहतात होना कि चाहिए फेसबुक और पे या कोशिश इधर उधर या बाकी चीजों से। शऊरी तौर तो मैंने बार बार इस चीज के ऊपर जोर दिया है, हर जगह पे यही कहता हूँ कि हम अपनी नस्लों जी को, आने वाली नस्लों को ये सारे जो परख के असूल हैं या सोचने का अंदाज है या मुसरत को कशीद करने के तरीके हैं, ये बाकायदा बताए जाते हैं, ये सिखाए जाते हैं। चंद लोग होते हैं जिन्हें वदीयत होता है, जिनमें तख्लीक कार है, तो उन्हें अल्लाह ताला ने ये अता किया है कि वो फितरत के मनाजर से भी मुतासर होते हैं, वो अपने माहौल से भी कुछ ना कुछ तजर्बात और मुशाहिदात के जरिए चीज़ें हासिल करते हैं और हम तक पहुँच जाते हैं। लेकिन असल चीज़ जो है वो अदब के भी सारफ है। अरब अदब के जो सारफ हैं उनको तो हमने तैयार नहीं किया, सनती सारफीन जो है वो तो तैयार उन्होंने कर लिए, उसके इश्तहारबाजी भी हो गई, उसकी तरगीब भी हो गई, वो आपको पुश भी करते हैं, सारा कुछ करते हैं। लेकिन अदब के लिए हमने क्या किया, अदब को मुतारफ करवाने के लिए हमने क्या किया। हमारी शायरी की किताबें, अदब की किताबें, अफसाने की, नावल की कितनी बिकती हैं। लाइब्रेरियां हमारी जो है वो सारी की सारी वीरान पड़ी, कोई इसकी वजह बता सकता है क्यों क्यों बेकार पड़ी? इसलिए कि उस लज्जत से हमने आशनाई नहीं किसी को की, हमने उस सोच से, उस फिक्र से जो उन किताबों में मौजूद है उसकी तरफ लोगों को लाने की कोशिश ही नहीं की, हमने वो तरबियत ही फराहम नहीं की। यही वजह है कि अब जी अदीब शायर जो है वो कुदरत की अता जी करदा एक खूबी की वजह से लिख तो रहा है, फिर छपवा रहा है, यूसुफ फिर साहब मुफ्त में तकसीम कर रहा है, और मुफ्त में यूस तकसीम करने के जी बावजूद उसको पढ़ने के लिए कोई यूसुफ तैयार साहब नहीं। इसलिए कि लफ्ज के साथ ताल्लुक नहीं है, सोच के साथ ताल्लुक नहीं है, मादी चीजें जो है वो इतनी हमने अपने ऊपर हावी कर ली है कि वो सरहद खत्म हो गई। हमारे यहाँ जो सूफिया का निज़ाम था, जो मोहब्बत का निज़ाम था, जी जो एक रूहानी जी जी तबकों का जी निज़ाम जी था, वो जी क्यों खत्म हो गया? यूसुफ वो इसलिए खत्म यूसुफ हो साहब गया कि हमने ये सोच यूसुफ का दरवाजा जो है ये बंद कर दिया, हमने ख्याल और सोच को और लफ्ज को बिल्कुल तलाक दे दी। तो अब हमारे पास क्या रह गया सिवाय खबरें पढ़ने के या खबरें सुनने के या खबरें शेयर करने के। तो इसलिए हमने जरूरत इस सब्र की है कि हम अपनी बुनियादों को ठीक जी करें, यूसुफ साहब अपनी बुनियादों को ठीक करेंगे तो ठीक हो इंशाअल्लाह गया ताला हालात जो है वो बेहतर होंगे। जी शुक्रिया। जी शुक्रिया यूसुफ साहब, बहुत शुक्रिया जी। खावर साहब, डॉक्टर साहब खावर साहब, मैं जो बात कर रहा था यूसुफ साहब की गुफ्तगू से पहले, ये हमारा अदीब जो है वो हर चीज में क्यों हिस्सादार बनना चाहता है। वो जो पुरानी हमारी रिवायत, मुझे ये नहीं पता कि वो ठीक थी, मैं अपनी एक राय के तौर पर ये बात कर रहा हूँ कि जो स्पेशलाइजेशन थी एक शायर, अब देखिए ना गालिब शायर था, वो खतूत वगैरह को हम अपनी अदबी जरूरतों के तहत एक बड़े तख्लीककार की चीज है हम उसको ले आते हैं, लेकिन साफ ज़ाहिर है अव्वल व आखिर हम बतौर फनकार जब जिक्र करते हैं वो तो मिर्जा साहब का साफ ज़ाहिर है एक शायर के तौर पर करते हैं, और शायरी साफ ज़ाहिर है एक आर्ट के तौर पर मौजूद है। तो ये जो हमारा आज की जो हम आप हैं, हम बैठे हैं सब, ये क्यों है कि हमें क्यों नहीं सेटिस्फेक्शन होती कि हम किसी एक एंगल पर जाकर बात करें, उसके गहराई में और उसके हवालों से देखें, हम मुतमिन क्यों नहीं हो पाते, हमारा अदीब क्यों नहीं मुतमिन हो पाता? शाहिद साहब बहुत शुक्रिया, आपने जो पहले बात कुछ तनकीद के हवाले से की थी, मैं वहाँ से बात शुरू करूँगा और फिर इस सवाल की तरफ भी आ जाऊँगा क्योंकि उसके साथ ही जुड़ा हुआ है मेरा जवाब। गुजारिश ये है कि हमारे यहाँ तनकीद के साथ एक बहुत बड़ा एक हाथ हुआ है। वो ये हुआ कि पूरी की पूरी तनकीद को उठा कर फलसफे की झोली में रख दिया गया। अब गुजारिश ये है कि फलसफा जिन चीज़ों को साथ लेके चलता है उसमें किसी जगह हतमियत या मरकजियत या इस किस्म की चीज़ें नहीं होती।
آپ کی جب تنقید ساری فلسفیانہ ہونے جا رہی ہو یا ہو گئی ہو تقریباً، اس وقت آپ جو بات کر رہے تھے کہ بھئی پھر نقاد کی بات کیوں نہیں سنی جا رہی یا تنقید اس طرح سے اپنا رول کیوں نہیں ادا کر پائی، تو اس چیز کے ساتھ جوڑ کے دیکھیں اس کو. اب میں اسی بات کو بڑھا کے آپ کی دوسری بات کی طرف آؤں گا. گزارش یہ ہے کہ آپ کسی پر یا میں کسی پر ہم اپنی رائے تو رکھ سکتے ہیں، لیکن کسی پر تخلیقی اظہار کے لیے پابندی نہیں عائد کر سکتے. گزارش یہ ہے کہ آپ نے غالب کی بات کی، غالب سے بھی پیچھے چلے جائیں تو آپ میر سے چلے دیکھ لیں، شروع کر لیں، کیونکہ ہمارے پاس تنقید کی جو روایت جب بھی ہم پڑھانا شروع کرتے ہیں یا اس کو دیکھتے ہیں اوورآل، ہم تذکروں سے شروع کرتے ہیں. تذکرے جتنے لوگوں نے لکھے بنیادی طور پر ان کی اصل پہچان آرٹ کی کسی اور جہت میں تھی. ظاہر ہے وہ زیادہ لوگ شاعر تھے اور وہ اس طرف بھی آئے. کیوں ضرورت پیش آئی، یہ ایک اہم سوال اپنی جگہ اس وقت بھی ہے، اس وقت کو لے کے بھی اٹھایا جا سکتا ہے. آگے آ جائیں آپ، میر سے یہ شروع ہو کے تذکروں کی روایت آپ آ جائیں حالی تک. آپ کو پہلا بڑا نام حالی نظر آتا ہے جہاں سے آپ تنقید کو باقاعدہ اس کو پڑھانا شروع کرتے ہیں یا اس کو دیکھتے ہیں. حالی شاعر بھی ہے. اچھا، پھر آپ حالی کے بعد آ جائیں تھوڑا سا آگے، آپ کو تنقید میں بڑا نام احتشام حسین نظر آتا ہے، افسانہ نگار ہے. ساتھ ہی محمد حسن عسکری نظر آتے ہیں، عسکری صاحب بھی افسانہ نگار ہیں. آپ یہ سلسلہ آگے لیتے آئیں، ٹھیک ہے، آپ سلیم اختر سے ہوتے آئیں، آپ شمس الرحمان فاروقی تک آ جائیں. تو اس تمام جتنے بھی آپ کے اپنا تنقید کے یوں سمجھے کہ مشرقی تنقید کے یا جو ایک تاثراتی تنقید چل رہی تھی یا کسی دبستان کے ساتھ جڑ کے نقادوں نے لکھا، عابد علی عابد کو لے لیں، سلیم اختر کو لے لیں، ماں سوائے میرا خیال ہے کہ ہمارے پاس گوپی چند نارنگ اور محمد علی صدیقی بچ جائیں گے جن کی شاید تخلیقات اس طرح سے آپ کو نظر نہ آئے. تو گزارش یہ ہے کہ کم و بیش ہر نقاد نے، اچھا وزیر آغا صاحب، ٹھیک ہے، آپ کے علاقے سے ظاہر ہے بہت بڑا نام اردو تنقید کا، تو سب لوگ ہی تخلیق کی طرف آئے. اب یہ اپنی جگہ ایک سوال آپ کھڑا کر سکتے ہیں اور اس کا جواب بھی اس ساری بحث کے اندر ہی موجود ہے کہ کیا ان کی تخلیق کی طرف آنے کو آپ یعنی اتنی زیادہ اہمیت آپ لوگوں نے کبھی دی اپنی ادبی روایت میں کہ ان کو بطور تخلیق کار کسی جگہ پہ رکھا ہو یا ان کو کسی جگہ بطور تخلیق کار پڑھایا ہو؟ اگر آپ نے ان کی کسی تخلیق کو اہمیت دی ہے تو پھر آپ کو یہ ماننا پڑے گا کہ اس میں واقعتاً کوئی چیز ہوگی. اگر آپ نے کئی چاند تھے سرے آسماں یا قبض زماں کسی جگہ پہ اس کو کوئی اہمیت دی، کسی روایت میں رکھا ہے، تو پھر اس میں تسلیم کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، کوئی کباہت نہیں ہے کہ اس میں واقعتاً کوئی چیز ایسی ہوگی، بطور تخلیق کار بھی ان کے اندر کوئی صلاحیت ایسی ہوگی. اگر آپ نے شمس الرحمان فاروقی کے افسانوں کو کسی جگہ نہیں رکھا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جو ان کی تخلیقی جہت تھی اس میں کوئی چیز ایسی آپ کو نہیں ملی. آپ کسی بھی نقاد پر پابندی ظاہر عائد نہیں کر سکتے. آپ کسی بھی شخص پر، صرف نقاد میں کوئی بھی دانشور ہے اس پہ آپ پابندی نہیں عائد کر سکتے اس طرح. ہاں، آپ کو جو چیز سوچنی چاہیے یا جس طرف ہم سب کو سر جوڑ کے بیٹھ کے سوچنا چاہیے کہ تنقید کے ساتھ جو ہاتھ ہوا اس میں سے مطلب کتنا قصور خود نقاد کا ہے. ہم کہتے ہیں نا کہ جی تنقید اب اس طرح سے لکھی نہیں جا رہی، بھئی لکھی جا رہی ہوگی لیکن وہ ساری تنقید فلسفے کی جھولی میں بیٹھ کے لکھی جا رہی ہے. آپ ان اصطلاحات کو کس طرح سمجھائیں گے؟ کیوں آج بھی آپ کے پاس احتشام حسین، محمد حسن عسکری، وارث علوی کی ریڈیبلٹی زیادہ ہے؟ کیوں ایسا ہے؟ یہ سوچنے کی بات ہے. اور آپ کا نقاد جو بالکل آج جو چیزیں لکھ رہا ہے اس میں اس طرح کی ریڈیبلٹی نہیں ہے. یہ نہیں ہے اس کا مطلب کہ ان لوگوں کی فلسفے سے کوئی جڑت نہیں تھی یا انہوں نے فلسفے کو پڑھا نہیں تھا
یا ان کو وہ باتیں سمجھ نہیں آتی تھیں, یا وہ مطلب محمد حسن عسکری کی آپ مغربی فلسفے سے واقفیت پر کوئی سوال نہیں اٹھا سکتے, تو پھر بھی کیوں ریڈیبلٹی ہے؟ تو یہ وہ باتیں ہیں میرا خیال ہے کہ جن کی طرف اسی چیز کو جوڑ کر کے دیکھنا چاہیے کہ شاید نقاد نے جو کچھ لکھا جی اس کو وہاں پر وہ ڈاکٹر صاحب نہیں مل پائی کہ اب اس نے کہا کہ میں تخلیق کی طرف بھی تھوڑا سا آؤں. اگر تخلیق میں بھی اس کو وہ نہیں مل پاتی تو اس کا مطلب ہے کہ اوور آل اس کے قلم میں کوئی نہ کوئی تاثیر کا مسئلہ ہے, اثر پذیری کا کوئی سوال وہاں پہ کھڑا ہو جاتا ہے. جی جی ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ, آپ نے بڑی تفصیلی گفتگو کی. میں اس میں ایک آدھ بات ایڈ کر کے میں روش صاحب کی طرف جاؤں گا, کیونکہ وہ ہم میں سے اس حوالے سے زیادہ بہتر گفتگو کر سکتے ہیں. میں صرف ایک چیز کرنا چاہتا ہوں کہ وہ یہ تھی کہ میں نے جوڑا تھا کہ جدید سماج نے بنیادی طور پر کہیں نہ کہیں فرد کو جو ان چیزوں میں انوالو کر دیا ہے, تو شاید کہیں یہ مسئلہ تو نہیں ہے کہ ہمارا جو ادیب ہے یا ہمارا جو دانشور ہے وہ بھی اپنے آپ کو اسی طرح سے, کیونکہ میں اس میں زیادہ چیزوں کے ساتھ جڑنے سے بنیادی طور پر آپ یہ جو ڈاکٹر صاحب بات کر رہے تھے خاور صاحب, اور ان نے جو مثالیں دی ہیں, یقیناً حسن عسکری یا وارث الوی یا اہم ہے, ان کی یقیناً یہ ریڈیبلٹی والی بات بھی ٹھیک ہے. بعض جگہوں پر ہمیں مثلا حسن عسکری صاحب کے ہاں خاص طور پر ہمیں کچھ مسائل بھی نظر آتے ہیں کہ جب وہ چیزوں کو بے ٹیپیکل انداز میں دیکھتے ہیں, اور وہ جو جدیدیت ہے, آپ جانتے ہیں جدیدیت گمراہیوں کا جو ایک چاہتا ہوں کہ وہ بیچ میں ایک لمحے کے لیے ڈسکنیکٹ اب میری آواز آ رہی ہے روش صاحب؟ جی آ رہی, بالکل آ رہی. بیچ میں کوئی کنیکشن کا ایشو ہوا ہے ایک لمحے کے لیے, آواز آ رہی ہے؟ اچھا, تو روش صاحب میں جو بات کر وہ نہ جدیدیت کو نہ روک سکتی ہے, نہ ہی صاحب ظاہر ہے اس کے بڑھاوے میں کوئی اپنا بہت زیادہ کردار ادا کر سکتی ہے. اس حوالے سے آپ ذرا ہمیں بتائیں گے, ہمارے جو لوگ سن رہے ہیں ان کے ساتھ, کہ ہماری جو یہ اس وقت کی صورتحال ہے, فرد کی اتنی زیادہ انوالومنٹ جو ہے, وہ عام فرد ہو یا صاحب ظاہر دانشور یا ادیب کی شکل میں ہو, وہ کیا اثر انداز ہو رہی ہے ہمارے مزاج پر, ہماری سوسائٹی؟ دیکھیے ایک دو باتیں میں چاہ رہا ہوں, پہلے ادھر بھی اشارہ کر دوں جو آپ نے بھی کی اور ڈاکٹر خاور صاحب نے بھی کی. ایک تو یہ ہے کہ جو جنرلائزیشن ہوتی ہے وہ دراصل انٹلیکٹ کی عمومی اور سطحی شکل ہوتی ہے, یہ بالکل ذہن میں رکھیے. لیکن اس کے باوجود ہمیں کمپارٹمنٹلائزیشن اور اسپیشلائزیشن میں فرق رکھنا چاہیے. اسپیشلائزیشن کا مطلب کمپارٹمنٹلائزیشن نہیں ہے. مثلا میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہمارے ہاں وہ اذہان جو کلی علوم پر, تمام علوم کو ساتھ چلا کر اپنے انٹلیکٹ کا اظہار کرتے ہیں, یعنی انسائکلوپیڈیک ہیں, وہ سماجی, سیاسی, ثقافتی, تاریخی, معاشی تمام چیزوں کو نظر میں رکھ کر جو ہے وہ اظہار کرتے ہیں. یہ جو قاموسی ہے, انسائکلوپیڈیک جو رویہ ہے, یہ رویہ دنیا میں کم ہو رہا ہے. یہ رویہ اہم ہے کیونکہ سماج بھی کلی حیثیت میں ورک کر رہا ہوتا ہے اور علم کو بھی کلی حیثیت میں کرنا چاہیے. اس لیے کمپارٹمنٹلائزیشن کی طرف نہیں جانا چاہیے, لیکن اسپیشلائزیشن بھی اسی انسائکلوپیڈیک رویے کے اوپر کھڑی ہونی چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ کان گلے کا ڈاکٹر جو ہے وہ ہارٹ کے مسئلے کو سمجھ نہ پا رہا ہو یا اس سے کٹا ہوا ہو وغیرہ وغیرہ.
پھر دوسرا یہ ہے کہ ہمارے ہاں ایک فلڈ آف انفارمیشن ہے. یہ جو انفارمیشن کی جو ٹیکنالوجی ہے اس نے علم ہمیں انفارمیشن اتنی دے دی ہے کہ اب ہم کٹ پیسٹ کی طرف ہے. ہم بہت تھوڑے لمحوں میں میکسیمم انفارمیشن لے جاتے ہیں. لیکن اس انفارمیشن کا پرابلم یہ ہوتا ہے کہ ہم انفارمیشن اور نالج میں، علم اور معلومات میں فرق ہو بیٹھے. آپ کسی بھی اب نقاد سے اس سے بات کریں، وہ آپ کو اتنی انفارمیشن دینا شروع کر دیتا ہے، وہ یہ نہیں سمجھتا کہ دراصل علم اور چیز ہے، انفارمیشن اور چیز ہے. انفارمیشن کی بنیاد پر جو اصول سازی کر کے اسے اپنے معروض پر جو منطبق کیا جاتا ہے، یہ علم. اب یہاں پر پرابلم یہ ہے. دوسری بات کہ ہمارے ہاں جو کنٹرول کی نئی شکلیں آ رہی ہیں، وہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ غلام کو جسمانی طور پر مصروف رکھا جائے تاکہ وہ اس کا ذہن جو ہے وہ کوئی بغاوت کی خرافات نہ سوچے. لیکن اب جو ہے کنٹرول ہی ذہن پر چلا گیا کہ اب اس کا جو کنٹرول کا جو آلہ ہے وہ ہمارے ہاتھ میں ہوتا ہے. اور وہ آپ اس کو فون کہہ لیں، آپ کو نیٹ کہہ لیں، آپ اس کو فیس بک کہہ لیں، آپ کوئی بھی اس کو دے دیں، لیکن وہ اب ہمارے ہاتھ پہ. تو ایک وجہ یہ بھی ہے کہ یہ جو کنٹرول کے جو نئے اور لیٹسٹ آلات ہیں ان کا جبر بھی بہت شدید ہے. پھر خاور صاحب نے جو بات کی ہے نا، مسئلہ فلسفے کی گود میں بیٹھنا نہیں ہے، یا تنقید کو فلسفے کی گود میں بٹھانے کا مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ مغربی علم کا جو فلڈ ہے، یا مغربی جو کچھ بھی علوم کی سطح پر ہماری طرف آ رہا ہے، اس کو اپنی علمی روایت سے ہم آہنگ کر رہا ہے. دیکھیے ہمارا مسئلہ حال ہی کے دور سے شروع ہو گیا تھا کہ ہمارا نقاد جو ہے وہ جو کچھ بھی مغرب سے درامد کر رہا ہے، وہ مغربی درآمدات کے اوپر ہی اپنا سارا کچھ بنا رہا ہے. اور آج ہمارا جو معاصر آخری نقاد ہے وہ بھی یہی کام کر رہا تھا. اور خود چاہے وہ وحید الدین سلیم کے عہد کو آپ دیکھ لیں، اور جو حال ہی کے دور میں تقریباً زندہ تھے، وہاں سے لے کر اب تک. تو پرابلم میرا خیال یہ ہے کہ جب ہم یورپ سے چیزیں لیتے ہیں تو یورپ اپنی ترقی کی رفتار میں، ذہنی ترقی کی رفتار میں بہت آگے جا چکا ہوتا ہے. جب تک چیزیں ہم تک پہنچتی ہیں ہماری سوسائٹی پیچھے کی طرف جا رہی ہوتی ہے. تو یہ جو گیپ ہے یہ فل نہیں ہو پا رہا حال ہی کے دور سے لے کر اور اب تک. اب پرابلم یہ ہے کہ ہمارا جو نقاد ہے وہ اس بات کو نہیں سمجھ پا رہا کہ میں نے مغرب کے ساتھ دوڑنا ہے یا اپنی سوسائٹی کے ساتھ دوڑنا ہے یا ان کے درمیان پہ پیچ اپ کرانا ہے. اب یہ جو زمان و مکان کا فرق ہے جو بہت تیز بھی ہے اور بڑھتا بھی جا رہا ہے، پرابلم سارا یہاں پر کھڑا ہوا کہ محض میری پچھلی نسل تک میتھیو آرنلڈ ہمارے لیے اہم تھا، لیکن میں جب بوڑھا ہوا ہوں تو میرے لیے ڈریڈا اہم ہو گیا. لیکن ڈریڈا کے ذہن میں اور میتھیو آرنلڈ کے ذہن میں جس تیز رفتاری سے فرق آیا ہے وہ دراصل دخانی انجن سے لے کر چپ کی صورت میں جو ٹیکنالوجی کا بڑا چینج ہے، پوسٹ مشین چینج ہے، وہ فرق ہے. لیکن ہماری سوسائٹی میں تو یہ فرق نہیں ہے. ہمارے ہاں تو اب بھی گوتم بدھ کے عہد کی بیل گاڑی چل رہی ہے، اور ہماری جو بیل گاڑی چلا رہا ہے اس کی جیب میں چپ پڑی ہوئی ہے فون کی. تو اب یہ اس فرق کے اوپر ہمارے یہاں کبھی بحث ہی نہیں ہوئی. ان مسائل کو نہ ہمارے نالج کا حصہ بنایا گیا، نہ ہمارے نصاب کا حصہ بنایا گیا، نہ ہمارے دانشوروں کی فکری اہداف کا یہ حصہ ہے. پرابلم سارا یہاں پہ کھڑا ہوا. جی رویش صاحب، بہت شکریہ. آپ نے بڑی اچھی ایک طرح سے گفتگو کی. ہم آلموسٹ اس کے بعد چونکہ ایک بریک ہے، پھر ایک اگلا سیشن شروع ہونا ہے، یونیورسٹی کا ایک شیڈول ہے. دل بہت ہے کہ ہم اس گفتگو کو بھی جاری رکھیں، اور ہمارے پاس بہت سارے سوالات بھی آئے ہوئے ہیں، ان کو بھی چاہتا تھا میں، لیکن چونکہ ٹائم خاصا ہو گیا ہے، اس کے مسائل ہیں. ہم انشاءاللہ اس بحث کو کسی اور وقت کے لیے اٹھا رکھتے ہیں، اور یقیناً ہمارے جو سننے والے ہیں
ہمیں امید ہے کہ اس ادارے کی جو ایفرٹ ہے، سرگودا یونیورسٹی نے جو یہ کاوش کی ہے کورونا کے اس زمانے میں، ہمارے جو دانشور دوست اور ہمارے جو پروفیسرز دوست یہاں موجود تھے، ان کی گفتگو ان کے لیے نئی چیزیں ہوں گی اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کچھ چیزیں سیکھی ہوں گی۔ ادب اور سماج کی بحث آپ ظاہر اس وقت سے ہی جاری ہے جب سے یہ سماج تشکیل ہونا شروع ہوئے ہیں، اور یقیناً یہ اس وقت تک موجود رہے گی جب تک یہ سماج اور انسان سماجی طور پر اپنی زندگی گزار رہے ہیں۔ یہ ختم ہونے والی نہیں ہے، یہ ہر دفعہ جا کر ایک نیا موڑ لے لیتی ہے۔ ہمارے ذہن میں شاید یہ کہیں بات ہو کہ ادب اور سماج کی بحث کا کوئی ہم نتیجہ نکال لیں گے، اس طرح سے شاید نتیجہ نکالنا ممکن نہیں ہے، کیونکہ جہاں سماج کو موڑ مڑے گا وہاں یہ بحث بھی جو ہے مڑ جائے گی۔ آج کی ہماری جو گفتگو ہے اس سے کے حوالے سے میں جو اختتامی کچھ جملے جو ہے اور نتائج کے حوالے سے اگر ہم بات کریں، جو مجھے سمجھ آئی، باقی یقیناً ہمارے دانشوروں نے جو بات کی وہ خود براہ راست لوگوں نے سنی، میں اس کو اس حوالے سے سمجھتا ہوں کہ جو جدیدیت ہے یا جدید سماج ہے اس کے اپنے تقاضے ہیں، اس کی اپنی ضرورتیں ہیں، خاص طور پر جو پروڈیوسر سوسائٹی ہے اس کے اپنے ایک طرح سے انہوں نے سوسائٹی کو کنٹرول کرنے کے لیے اور اپنے مفادات کے تحت ادب اور ادیب کا جو کردار ہے آج کے سماج میں، جو روش صاحب نے بیچ میں بات کی تھی، وہ پرانی بحث ہے ہماری کہ سوسائٹی کو، فرد کو شعور عطا کرنا، اور شعور صاحب ظاہر عطا کرنے کا مطلب یہ ہے اگر ہمیں لگتا ہے کہ ہم ذہنی طور پر غلام ہو رہے ہیں، یا ہمیں لگتا ہے کہ میں غلام کی ٹرم شاید زیادہ پرانی ہے اور تھوڑی سی عجیب سی لگتی ہے، تو میں اگر اس کو یوں کہوں کہ ہم بااختیار نہیں ہیں ذہنی طور پر، اگر ہمیں یہ لگتا ہے اور ہماری سوچ اور ہمارے خیال جو ہے وہ ایک طرح سے بااختیار نہیں ہے، تو ہمیں ادیب اور ادب جو شعور بخشتا ہے یا شعور دینے کی کوشش کرتا ہے، اور ہمارے ادب اور ادیب کا یہ فریضہ بنتا ہے کہ وہ لوگوں کو اپنی کہانیوں کے ذریعے، اپنے شعروں کے ذریعے، اپنی گفتگو کے ذریعے، اپنی تحریروں کے ذریعے یہ بتانے کی کوشش کرے کہ سرمایہ دارانہ ذہن اور ایک پروڈیوسر سوسائٹی کس طرح سے عام لوگوں کو کنٹرول کر رہی ہے، ان کے ذہنوں کو کس طرح سے جو ہے ان پر اپنے نقش جو ہے وہ سب کر رہی ہے۔ اس حوالے سے ہمارے ادیب کو ضرورت ہے، ہمارے دانشور کو ضرورت ہے وہ اپنا، کیونکہ سوسائٹی ادیب کو جب عزت دیتی ہے اور اس کی ایک شناخت بناتی ہے تو یقیناً ایک طرح سے ریوارڈ کے طور پر ادیب اپنی سوسائٹی اور اپنے لوگوں کے لیے یہی کچھ کر سکتا ہے۔ اگر آج کا ادب اور ادیب اپنے ذاتی مفادات کو اور عارضی مفادات کو سامنے رکھ کر لکھا جائے گا اور تخلیقات پیش کی جائیں گی، اور وہ بھی ایک پروڈیوسر سوسائٹی کا حصہ بن جائے گا اور وہ بھی کنزیومرز کی طرح کاری کو دیکھے گا، تو پھر صورتحال بڑی خراب ہو جائے گی۔ میرا خیال ہے کہ انہی ریمارکس کے ساتھ میں اپنے تمام مہمانوں کا، محبوب تابش صاحب کسی تکنیکی مسئلے کی وجہ سے ہمیں جوائن نہیں کر سکے، وہ اگر ہوتے تو ہم ایک نیا ورژن ان سے بھی سننے کی کوشش کرتے۔ میں جناب ڈاکٹر خاور نوازش صاحب کا، جناب یوسف خالد صاحب کا اور جناب ڈاکٹر روش ندیم صاحب کا بہت ممنون ہوں کہ انہوں نے وقت نکالا اور ہمارے سامعین کو اور ہمارے ادارے کو عزت بخشی اور ایک طرح سے ہمارے ساتھ مکالمہ کیا۔ اللہ کرے مکالمے کی یہ فضا ہمارے سماج میں اسی طرح سے چلتی رہے، کیونکہ یہی فضا ہے اور یہی مکالمہ ہے جو سوسائٹی کو مثبت انداز سے آگے لے جاتا ہے۔ تو آپ تمام احباب کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ جی، بہت شکریہ۔ تھینک یو عابد صاحب، تھینک یو یوسف صاحب، تھینک یو ویری مچ، تھینک یو شاہد صاحب، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ سلامت رہیں جی صاحب لوگ۔ جی اللہ حافظ جی، میں میٹنگ کا اختتام کر رہا ہوں۔ اوکے اوکے اوکے۔